आपकी बात ठीक थी कि लीडर भी कोई इतना अच्छा नहीं है, मतलब उसकी इट्स लैकिंग। और अब देखें जो कुछ भी हुआ है ना, इतनी जुल्म की इंतहा हो गई है इंडिया में मुसलमानों पे, इतनी ज़्यादा हुई है कि मैं इससे ज़्यादा और क्या हो सकती है, या तो वो बम ही फेंक सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए आप लोग ना इस चीज़ से घबराए मत। मैं आपको कल भी ये कह रही थी, क्योंकि इस वक्त जो आप कह रहे हैं टैंक्स भी आ रहे हैं, वो सारी हैवी डिप्लॉयमेंट हो रही है। आई थिंक द गेम इज ऑन। आई मीन कोई चाइना और ये अमेरिका का जो सीन है ना, ये काफ़ी ज़्यादा इस वक्त टफ चल रहा है, ठीक है। और मेरा ख्याल से चाइना ने कोई उनका वो पता नहीं कोई हेलीकॉप्टर या पता नहीं क्या पकड़ा भी है कुछ, मेरा ख्याल से अभी किस अमेरिका का यूएस का। हाँ, देखा ना उनका प्लान मरियम जी, मैं आपको एक चीज बताऊं, ये जो है ना, ये हम टैंकों की बात जो करते हैं या आर्मी डेवलप करने की बात करें, कश्मीर की हम बात करते हैं, हम कश्मीरी जो है ना इन चीजों से नहीं डरते। मुझे पता है। हम बात कर रहे थे जो रेस्ट ऑफ द इंडिया मुसलमान है। हाँ जी, मैं आपको एक बात बताती हूँ। इस वक्त मेरी बात सुने, मैं इंडिया की जो सिचुएशन है ना, इस वक्त इंडिया जो है ना, इट्स ऑन द वर्ज ऑफ सिविल वॉर, ठीक है। अफगानिस्तान भी है और इंडिया वो तो वो चाहते ही है, वही अमेरिका की, हिंदुस्तान चाहता है। तो आप ये देखें ना, अमेरिका ऐसे ही करता है, वो जिधर भी जाता है दुनिया की जो सी भी कंट्री में जाता है, जो सी भी उसकी एलाय होती है, वो उसको वहीं तो उसको अंदर ही अंदर डिस्ट्रॉय भी करता है और अपने जो भी मकसद होते हैं हासिल करके फिर निकल जाता है। अभी कल तालिबान से इतनी ज़्यादा वहाँ पे जगहों पे कब्जा कर लिया। अमेरिका को परवाह नहीं है, दे जस्ट वांट टू सेव देमसेल्व्स, दे आर लीविंग फ्रॉम देयर, ठीक है। तो अब हम तो उनके एलाय रह चुके हैं, पता नहीं पिछले 50 साल से, पता नहीं 70 साल से हमें नहीं पता कि अमेरिका कैसे चलता है। इसलिए तो इस वक्त हम उनके आगे खड़े हुए हैं और हम उनको डिफीट भी कर रहे हैं। अफगानिस्तान में भी किया है, अभी हमने सऊदी की और ईरान की वो भी करवाई है, उनका पीस भी करवाया है। तो दिस इज वाई हम इस वक्त कर रहे हैं, फ्रंट पे होके हम लोग ना ये चीज़ कर रहे हैं और हम बोल्ड स्टेप ले रहे हैं। लाइक अमेरिका नोज अबाउट इट, ठीक है। और देयर इज समथिंग गोइंग ऑन इन अमेरिका टू, बिकॉज ट्रम्प ने भी बहुत ज़्यादा हम रिफत जरा एक मिनट, सॉरी रिफत, जरा हेडफोन निकाल के फिर से लगाओ। I think there is a problem with your headphone. अब मेरी आवाज नहीं, मेरे हेडफोन के साथ प्रॉब्लम नहीं है, ये पता फैन ऑन है। अच्छा, okay, yeah, that's अब ये जितना ज्यादा ये कर रहे हैं ना, ये उइगर मुस्लिम्स का इशू क्रिएट फॉर चाइना, ये इतना ज्यादा नहीं है जितना ये लोग कर रहे हैं, ठीक है। ये जो नेटो कंट्रीज हैं, जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं, ये ऐसे ही प्रोपेगेंडास बहुत ज्यादा करते हैं जब किसी पे अटैक करना होता है या जब किसी को इन्होंने सैंक्शन लगानी है, इकोनॉमिकली इनको वीक करना है, व्हाटएवर। इस वक्त उनका टारगेट टोटल चाइना है। और वो G7 की मीटिंग में भी उन्होंने कह दिया है, दे हैव डिक्लेयर्ड कि भी चाइना इज अ थ्रेट फॉर वेस्ट एंड फॉर अमेरिका और व्हाटएवर नेटो नॉट नेटो कंट्रीज। नेटो के इशू है रशिया को, ठीक। चाइना रशिया हो गए हैं इकट्ठे, ठीक हो गया। ईरान और चाइना भी इकट्ठे हो गए। अब हम सारे, टर्की, पाकिस्तान, वी आर ऑल विद देम। चाइना इस वक्त जो करना चाहिए, आई थिंक व्हाट चाइना इज डूइंग नाउ इज दैट इट इज विनिंग मुस्लिम वर्ल्ड्स ट्रस्ट, एंड सेम इज द थिंग which रशिया इज डूइंग। अभी जो हुआ था उधर पैलेस्टाइन में जो हुआ है, वहां पे जो ये सारा जो इजराइल ने फटाफट जो इन्होंने माने हैं, और जो भी बीच में वो जो इंटरवीन किया अमेरिका, वो बाइडेन ने जो इतने दिनों बाद किया, और सारा कुछ जो काफी ज्यादा न्यूज सुनी है वो ये है, और मुझे वहां पे पता भी चला, सीरिया से मेरे फ्रेंड्स हैं वहां पे। So what I've come to know is that के Putin and Russia they said कि इस चीज को खत्म करो, वरना क्योंकि सीरिया में तो बहुत ज्यादा आपको पता है ना रशियन है इन्फ्लुएंस एंड एवरीथिंग। तो इस वजह से और इवन आपको पता है प्यूटन गया भी था सऊदी अरेबिया, एंड ही सेड कि वो पेट्रियट की जगह हमसे S-400 लो। और आपको पता है ये 1-2 दिन से ये जो है पेट्रियट मिसाइल्स वगैरह फ्रॉम सऊदी अरेबिया दे आर गोइंग बैक टू, वापस लेकर जा रहे हैं अमेरिका, ठीक है। तो आप मुझे बताओ कि सऊदी अरेबिया को इतना थ्रेट था, वो जो इजराइल डराता था कि ईरान से थ्रेट है, ये अमेरिका डराता था, जी डरा के रखते थे ना मुसलमानों को, तो फिर अपनी चीजें बिकवाते थे। और इनकी एक पॉलिसी, इनकी एक तरीकाकार होता है। तो उसमें ऐसा है कि एक तो जब यमनी हाउसी जो है, जो भी हाउतीज के हाउसीज, आई डोंट नो देयर नेम्स, ये इन्होंने किए थे 1-2 साल पहले अटैक जब ट्रम्प था, तो उस वक्त पेट्रियट्स जो थे ना, वो भी इतना उसमें से इंटरसेप्ट कर गए थे। इनकी ऑयल जो है वहाँ पे, जिसका नाम अब याद है, सॉरी ऑयल रिफाइनरी, जो ऑयल रिफाइनरीज का नाम मुझे अभी याद है, बड़ी मशहूर है। तो अरामको उधर अटैक्स किए थे, वहाँ पे बहुत ज्यादा
आग भी लगी थी, बहुत प्रॉब्लम हुई थी, काफी जो सऊदी था बैकफुट पे हो गया था। ये जो यूएई है ये तो बिल्कुल ही बीच में से यमन वॉर में से निकल गए थे, ठीक है। तो अब बात और ऊपर आप देख लें इजराइल में भी ये हुआ है कि वो जो उनका इंटरसेप्ट कर गया उसके बीच में से आयरन डोम में से, ठीक है। सो दिस मीन्स कि अमेरिका का वो सिर्फ प्रोपेगेंडा था कि वी आर द बेस्ट, हमारी जो है हमारी चीजें खरीदो, हमारे ये लो वेपन्स लो, हमारा ये लो। अमेरिका जो है ना इस वक्त उस पे बाकी ट्रस्ट नहीं कर रहे हैं कंट्रीज जो उस पे जिस तरह पहले करते थे। तो इस तरह अब उनका जो है ना वो थर्ड और वो जो पता नहीं थर्ड मिसाइल और पता नहीं पेट्रियट मिसाइल वो वापस जा रहे हैं, ठीक। और ईरान और इनका आपस में डील हम लोगों ने बीच में पड़ के करवाई है, सामने हम लाए हैं, सब इराक को लाए हैं, यानी कि मुस्लिम वर्ल्ड फिर यूनाइटेड हो रही है माशाल्लाह, ठीक है। तो और इसमें हेल्प कौन कर रहा है? चाइना और रशिया, एंड वी दे आर ऑल मूविंग टुवर्ड्स दीज टू कंट्रीज, ठीक है। तो अमेरिका और यूरोप और क्या कहते हैं इंडिया, ये इस वक्त बिल्कुल हिल गए हैं। इनको अब समझ नहीं आ रही कि हम इनको अटैक करें कैसे करें। इनके प्रोपेगेंडास जो है उनको हम काउंटर कर रहे हैं, ठीक है। ये कोई बात करते हैं उसका हमारे पास जवाब है। ज्यादातर पाकिस्तानी तो बहुत एक्टिव है बिकॉज हमें तो पता है ना ये कैसे करते हैं। तो अब आई थिंक ये जो अब गेम चल रही है ना वो ये होएगी कि जी चाइना और रशिया दे विल विन मुस्लिम वर्ल्ड ट्रस्ट बैक। और ये जो यूगर मुस्लिम वाले ने इशू शुरू किया था ना प्रोपेगेंडास, ये कहते हैं इन्होंने पता नहीं कहाँ पे बैठ के वीडियोस बनाई हुई है, ट्रेनिंग दे की ये जो नेटो वाले हैं सारे इन्होंने, ठीक है, ये जस्ट टू टारगेट चाइना। तो ये जो सारी चीज है ना इसमें ऐसे है कि ये कुछ मुस्लिम्स के बेनिफिट में हो गई है। इनका जो ये प्रोपेगेंडा इस दफा है ना ये अब हमारे फायदे में हो गया है। और वो अब आई थिंक कि कश्मीर का इशू हल होना है बिकॉज अफगानिस्तान से निकल गए हैं। अफगानिस्तान सारा जो है वो तालिबान के कंट्रोल में आ गया। मैं आपको वीडियो सेंड कर देती हूँ, ठीक है। तो इसलिए बस थोड़ी सी इतना आप लोगों ने बर्दाश्त कर लिया ना, इतना किया है तो प्लीज थोड़ा सा और बस कर लें, बस थोड़ी सी देर की। आई मीन दिस इज व्हाट आई हैव टू से एंड दीज आर व्हाट माय एनालिसिस आर बिकॉज मैं काफी ज्यादा इन चीजों को पढ़ रही हूँ, देख रही हूँ काफी अरसे से। आई हैव बीन इन एक्टिव इन दीज थिंग्स। तो अब दैट्स ऑल आई हैव टू से। नहीं मरियम जी बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैर, आपने बड़ी जबरदस्त बात की। देखिए हमने हार तो नहीं मानी है, हमने तब तक नहीं छोड़ना है हिंदुस्तान को जब तक वो वहां से निकल नहीं जाता जैसे अमेरिका गया। ये तो आप कंफर्म कर लें। इससे कम हमें कुछ नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं। कोई भी कश्मीरी जो है ना इसके खिलाफ बोलता ही नहीं है, इससे कम हमें कुछ चाहिए ही नहीं। ये तो बिल्कुल सही है। देखिए मरियम बहन, मतलब कल भी हमारी काफ़ी देर डिस्कशन हुई थी और मैं आज भी मतलब आज मैंने टॉपिक ही मैंने चेंज कर दिया था बिकॉज हम लोग बहुत स्ट्रॉन्ग हो सकते हैं अगर जो इंडिया के मुसलमान हैं मतलब वो खड़े हो जाते हैं। तो इसीलिए आज हमने कश्मीर के मुसलमान इंडिया के जो मुसलमान हैं उनको चांस दिया है कि वो मतलब वो बात करें, हमारे करीब आए। और मतलब जब उन्होंने हमारे साथ बात की है और ये मतलब जो हमारे साथ काफ़ी देर से जुड़े हुए हैं तो आप उनसे पूछ सकते हैं कि मतलब वो खुद माजरत कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मतलब हम खुद शर्मिंदा हैं कि मतलब हम जिस तरह से हमें करना चाहिए था आप लोगों को सपोर्ट हम नहीं कर पाए, लेकिन हम खुद मजबूर हैं, आप हमारी मजबूरी को समझिए। और आपको पता है इनके अपने जो इन्होंने जुल्म किया है, जो इंडियन अपनी गवर्नमेंट ने इनको जो जुल्म किया है इस वक्त इंडियन मुस्लिम जो है वो भी बहुत ज्यादा अपनी गवर्नमेंट को अपने मतलब दे आर वेरी मच फ्रस्ट्रेटेड, ठीक है, एंड दे विल स्टैंड अप। और आपको पता है बांग्लादेशी जो है वो बहुत ज्यादा गुस्से में है। तो मोदी इज अ ब्लेसिंग फॉर इंडिया। मोदी ने तो इंडिया को खुद तोड़ना है। आप ये देखिए अरुणाचल प्रदेश, आई डोंट नो व्हाट दैट नेम, अरुणाचल प्रदेश जी। तो उधर उस साइड पे भी सारा चाइना इज वर्किंग, वो सारा हो रहा है। ये अरुणाचल, लद्दाख में, उत्तर प्रदेश में, मतलब वो साइड से वो चिकन नेक की तरफ जी बढ़ रहा है। बिल्कुल सही। तो इंडिया तो पूरा सब इनके कब्जे में है, मतलब इनकी तो उन्होंने पकड़ा हुआ है। तभी तो आप देखें ना ये घबराए हुए, इनको समझ कुछ नहीं रही, इनका कुछ बस नहीं चलता तो पकड़ के टैंक्स ले आते हैं कश्मीर में। हाँ, ये मैंने तो किसी की ट्वीट देखी है, मेरे किसी फॉलोअर ने लगाई हुई थी तो उसने भी स्क्रीनशॉट लगाया हुआ था। आई एम नॉट श्योर कि मतलब क्या है, लेकिन मतलब मैंने जो ट्वीट देखी मैं उसके बारे में बात कर रही हूँ। तो दूसरा जो आपने अफगानिस्तान की बात की ना, मतलब इससे पहले भी मेरे ख्याल से किसी ने स्पेस क्रिएट की थी तो उन्होंने अफगानिस्तान की वहाँ पे बात की, मतलब अफगानिस्तान से मतलब नेटो ने कर रही है और ये होगा वो होगा। तो मैंने उनसे यही कहा था मतलब अफगानिस्तान को भी खुद अपने पैरों पर खड़े होने में टाइम लगेगा बिकॉज वो अपनी जब तक गवर्नमेंट बनाएंगे और ये सब कुछ करेंगे
گے تو ہمیں مطلب یہ امید رکھ کے نہیں بیٹھنا چاہیے کہ وہ ہمارے سپورٹ کے لیے مطلب وہ نکل آئیں گے. بہن پتہ کیا بات کیا ہے؟ بات یہ ہے کہ امریکہ نے اس ریجن میں بربادی کرنی ہے، وہ ہونی ہے. یہ تو ابھی جو ڈیولپمنٹ ہونی ہے افغانستان میں یہ ساری، اس کو بھی تھوڑا ٹائم ہے، اس کی ابھی ضرورت بھی نہیں ہے، کیونکہ ابھی انہوں نے تباہی کرنی ہے چائنا کو کنٹین کرنے کی. ہاں ابھی جو مطلب یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں نا، اس کے لیے ان کو اگر انڈیا کی بربادی بھی کرنی پڑے گی، ایون پاکستان میں بھی سول وار کا خطرہ اب نہیں ہے ماشاءاللہ، لیکن یہ سارے آپ دیکھیں، یہ ٹی ایل پی اٹھتا ہے، آپ کو پتا ہوگا اب ہماری نیوز آپ پتہ نہیں فالو کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. ہمارے دیکھیں نا، یہ ریلیجس جو ہے ہر ایک سیکٹ اٹھتا ہے، بلیک میل کر رہا ہوتا ہے. مجھے آپ کی نیوز بالکل بھی پسند نہیں ہے کیونکہ مطلب وہ وہاں پہ مطلب کچھ بھی ہیلدی چیز نہیں ہوتی. I'm sorry مطلب ہم بھی نہیں دیکھتے. مطلب میں نے دنیا میں مطلب بالکل ایسا نہیں دیکھا کہ جتنا میں نے دیکھا ہے کہ پاکستان کے لوگ اور جو پارٹیز ہیں یہ انڈینز کے پیچھے لگ کے یہ ایسا کر رہے ہیں. ابھی بھی آپ دیکھیں، ابھی عمران خان نے کل باتیں کی، آپ نے دیکھا ہے عمران خان کشمیر کی بات کر رہا تھا وہاں پہ. ابھی آپ کی جب میں اسپیس سے گئی ہوں تو عمران خان واز ٹاکنگ اباؤٹ کشمیر، وہ ادھر اس نے امریکن کو انٹرویو دیا، تو وہ ادھر سے ساتھ ہی وہ لے آیا اس کے اوپر کہ نہیں اوگر مسلمس کے لیے آپ نہیں بولتے، چائنا کے لیے آپ نہیں بولتے، اس سے آپ پیسے لیتے ہیں. بھائی امریکہ نے تو خود بلینز آف ڈالرز ان سے پیسہ لیا ہوا ہے. تو کم میں سے آپ کو ایک کم بات ہم اگر بتاؤں، پیسہ لیتے ہیں تو ہم آنکھیں تو نہیں دکھاتے، یا ہم جڑیں تو نہیں کاٹتے. ہاں میں آپ کو صرف اتنا کہنا چاہوں گی نا، مطلب آپ دیکھیں مودی مطلب دا ہول ورلڈ نوز مودی، مطلب جس طرح سے اس نے مطلب گجرات کا وہ قتل عام پورا سٹیج مطلب ماسٹر مائنڈ تھا اس کا وہ یہ، اور امت شاہ ٹھیک ہے، اور اس پھر کس طرح سے انہوں نے مطلب اس کو مطلب کلین چٹ دے دی پوری دنیا نے. ابھی بھی آپ دیکھیں مطلب پورا ہندوستان جو ہے نا، مطلب جب کوئی ایسی بات ہوتی ہے وہ سب کچھ کھڑا ہوتا ہے. مطلب یہ چیز مجھے مطلب پاکستان میں دیکھنے میں نہیں ملی. مطلب جب بھی کوئی ایسی چیز ہوتی ہے مطلب پوری قوم اس کے پیچھے کھڑی ہو جاتی ہے. جب اس نے آرٹیکل 370 ریووک کیا مطلب آوازیں اٹھی اس کے کہ آپ نے مطلب غلط کیا، لیکن جب مطلب اس نے انٹرنیشنلی اس کو جواب دینا پڑا تو پورا ہندوستان اس کے پیچھے کھڑا تھا. تو پاکستان میں جب بھی کچھ ایسا ہوتا ہے تو ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ پاکستان کی عوام یا پاکستان کی جو ریلیجیس یا جو باقی اپوزیشن پارٹیز ہیں وہ پیچھے کھڑی ہوں. ہاں نہیں ایسی بات نہیں ہے. میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں، ان کی اپوزیشن پارٹیز کی ضرورت ہی نہیں یہاں پہ، ان کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ تو آپ کو سارا میڈیا اور یہ اب جس طرح جو انڈیا میں یہ جو کچھ ہو رہا ہے، اور ایون افغانستان میں طالبان نے سارا قبضہ کر لیا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ اب آپ دیکھو کہ کل تک تو ہم یہ سن رہے ہیں کہ جی وہ افغانستان جو ہے وہ کیا کہتے ہیں، وہ ہمارے یہاں پہ بیسز مانگ رہے ہیں، بیسز چاہیے پاکستان میں، یعنی کہ ایز اف دس سچویشن از ویری مچ ان کنٹرول آف امریکہ. ٹھیک ہے، ہم صرف وہ ٹارگیٹ کریں گے یہاں سے ٹیررسٹ کو، دس کائنڈ آف تھنگ. تو نہیں ابھی آپ سنیے تو ہو یہ کیا جو رہا ہے آن نا. گراؤنڈ جو سچویشن ہوتی ہے نا، اٹ از ناٹ دا وے یہ باتیں کرتے ہیں، اندر کچھ اور ہوتا ہے. ان کی ضرورت نہیں ہے یار. یا آپ کیا سمجھتے ہیں مطلب ہم اٹامک پاور ہے، نیوکلیر پاور ہے، ہم اتنے پاگل بیٹھے ہوئے کہ جو کوئی بھی آ کے کل کوئی اور بن جائے گا وزیر اعظم، پھر کوئی اور بن جائے گا تو وہ ہمارا یہ بیچ دیں گے، ختم کر دیں گے. So we have to be, our establishment has to be careful. مجھے انڈیا کے آپ کو پتہ نا کچھ جرنلسٹ مجھے فالو کرتے ہیں، تو مطلب ان میں سے ایک دو کے ساتھ مطلب میرے بات ہوئی. میں نے ان سے پوچھا، اے بی پی نیوز کے وہ جرنلسٹ ہیں دونوں، تو میں نے ان سے پوچھا مطلب کہ کیا مطلب الگ میں نے ان سے پوچھا تھا. میں نے کہا کیا آپ کو کیا لگتا ہے نا، تو دونوں نے مجھے مطلب ایک ہی جیسی مطلب وہ اسٹوری، مطلب انہوں نے کہا کہ مطلب ہمیں تو ہم تو کچھ نہیں کہہ سکتے کہ مطلب کیا ہونے جا رہا ہے، لیکن چونکہ امریکہ جو ہے وہاں سے نکل رہا ہے نا افغانستان سے. بتا رہی ہوں. ہاں سنیے تو صحیح نا. انہوں نے کہا کہ امریکہ کیونکہ وہاں سے نکل رہا ہے، اب امریکہ جو ہے نا اپنی نیٹو کی فورسز کو واپس امریکہ نہیں لے کے جانا چاہتا. وہ چاہتا ہے کہ وہ ساؤتھ ایشیا میں کہیں ان کو رکھے، ٹھیک ہے. اور اس کے لیے ابھی مطلب اس کو مطلب جگہ نہیں مل رہی، اور اس کا جو نشانہ اور اس کی جو نظر ہے وہ ہے کشمیر پر. تو وہ انڈیا سے اسپیس مانگ رہا ہے، وہ اسپیس مانگ رہا ہے مطلب نارتھ کشمیر میں. مطلب ابھی ہم بھی بات کر رہے تھے، میں اور سمیر بھیا جو ہیں ہم دونوں نارتھ کشمیر سے ہیں. تو مطلب ہم نے کشمیر میں بہت زیادہ تو شکنا سری نگر کوئن تو ہندوارہ بھی ہے کوئی؟ ہندوارہ پھر بعد میں آتا ہے. پہلے کپوارہ مطلب بارڈر میں ایریا. ترہگام سے ہوں، مطلب میں ترہگام سے. کپوارہ جو ہے نا وہ مطلب وہ ڈسٹرکٹ ہمارا کپوارہ آتا ہے. کشمیر یہ جو کشمیر میں ایک اور ویلی ہے جسے ویلی لولاب لولاب کہتے ہیں. اچھا ٹھیک. تو ہندوارہ میں میرے ایک دو فرینڈز ہیں، ان کو میں جانتی ہوں، سجاد میں ان کو وہ کرتے ہیں، لیکن دے آر ویری مچ پرو انڈین. وہ کافی پاکستان کی وجہ سے ڈسارٹ ہوئے ہوئے.
تو وہاں پہ کافی وہ جو ہے نا اس کو کرتے ہیں. نہیں دیٹ ڈزنٹ میٹر. یہ بہت سارے لوگ جو ہے نا ڈفرینٹ وہ آئیڈیالوجیز ہوتی ہیں. تو میں نے ان سے پوچھا, میں نے کہا آپ کیا سمجھتے ہو؟ تو کہتے ہیں کہ جہاں تک رفت سسٹر ہمیں لگتا ہے کہ مطلب شاید جو ہے نا مودی کا یہ پلان ہو کہ مطلب نارتھ کی طرف جو ہے نا مطلب امریکہ کو ایک بیس کیمپ جو ہے بنا کے دیا جائے, کیونکہ مطلب امریکہ نے اس کو کہا ہے کہ اگر چائنا کچھ بھی کرتا ہے تو ہم تمہیں فلی سپورٹ کریں گے, مطلب کوئی بھی اگر وہ کرتا ہے بیچ میں. تو مجھے نہیں پتا کہ اس میں کتنی صداقت ہے, کیا ہونے والا ہے, کیا نہیں ہونے والا, لیکن مطلب اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ انڈین مطلب یہ انڈیا کے جرنلسٹ اے بی پی نیوز کے, میں نام ان کا نہیں لوں گی, انہوں نے مجھ سے یہ بات کی ہے. That will be their biggest mistake if they do that, because We I don't don't care. think مطلب ہماری صحت پہ کیا اثر پڑتا ہے؟ وہاں پہ آلریڈی 12 لاکھ بیٹھی ہوئی, تو ہماری مطلب ہماری صحت پہ کیا اثر پڑا؟ میں بتاتی ہوں بہن, میری بات سنیں. یہ جب آپ کا جب انہوں نے آرٹیکل کیا تھا نا 376 سے جو بھی مطلب اس کا we can't hear you. اچھا, یہ جو آپ کا آرٹیکل جب انہوں نے کیا تھا نا آرٹیکل 370 ہاں جی and 35 ہے. ہاں جی, اس سے 2-3 مہینے پہلے نا مودی سے ملنے آئے تھے, وہ کیا نام ہے اس کا, وہ آیا تھا, وہ ٹونی بلیئر آیا تھا, ٹھیک ہے, اور ایک وہ ہے وہ جو بڑا مشہور ہے, مجھے پتہ اس ٹائم پہ میں ایکچولی میں سو کے اٹھی, مجھے صحیح نام نہیں یاد ہے, میں نے آپ کو دیکھا تو میں نے کہا میں آ جاؤں. ہینری کسنجر آیا تھا, ٹھیک ہے, اور ٹونی بلیئر آیا تھا, اور 2-3 اور ہیں جو کافی زیادہ یہ وائٹ سپریمسٹ اور زائنسٹ ہیں جو وارز میں کافی ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے. یہ لوگ آئے تھے اور اس کے 2 مہینے بعد جو ہے نا آپ کے آرٹیکل کا انہوں نے کیا تھا, اور ان کا یہی پلان تھا کہ انہوں نے آپ کی ویلی میں ادھر وہاں پہ US بیسز کرنی ہے, اور یہی پلان تھا افغانستان سے نکل کے وہ ادھر بیسز بنائیں گے. ٹھیک ہو گیا. چائنا نیو اباؤٹ اٹ, پاکستان نیو اباؤٹ اٹ, تو ہم ان کے سامنے تو ہم لڑ تو نہیں سکتے. ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ہم اس چیز کو پہلے ہی اس چیز کو ہم وہ کر لیں, کور اپ کر لیں. ٹھیک ہے. ابھی مودی نے نا نیکسٹ منتھ جانا ہے نا یہاں پہ امریکہ جانا ہے, US جانا ہے, اس نے بائیڈن سے اس کی ملاقات ہے, ٹھیک ہے. تو اس سے پہلے اس کو مطلب یہ ہے کہ مطلب ہاں کہ یہ سارا جو اسٹیٹس وغیرہ ہے اس کو کلیئر کرے. اب وہ کون مطلب آئی ڈونٹ نو کہ وہ کس, کل جو ہم بات کر رہے تھے کہ مطلب کیا ان کے وہ ہوں گے, مطلب ہم لوگ بول امریکہ نہیں کہا, سننے میں آیا کہ امریکہ نہیں کہا, اس لیے یہ آپ کا ہاں یہ بیسز بنا کے کیا کرے گا, پاکستان ایئر اسپیس دے گا افغانستان کی طرف؟ نہیں میں بتاتی ہوں, بیسز بنا کے انہوں نے وہاں پہ چائنا پہ نظر رکھنی تھی, تو چائنا کے لیے کر رہے ہیں, مطلب وہ وہاں پہ نیٹو کی فورسز کو لانا چاہتا ہے وہاں پہ. مطلب امریکہ اتنی فورس کو لے کے کہاں جائے گا؟ ویری کلیئر تھریٹ. یہ اتنی بڑی غلطی انڈیا کیسے کرے گا کہ چائنا اس کو پھر یہ اسپیس ہی اتنا نہیں آنے دے گا کہ وہ امریکہ کو لا کے کلیئر لائک کہ وہ صرف چائنا کی وجہ سے لا رہے ہیں یہاں پہ. انڈیا بالکل کارنر ہو جائے گا اس ریجن میں. لا رہے تھے نا, تو اب نہیں وہ تو نہیں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ کارنر ہو جائے گا؟ انڈیا کارنر ہو چکا ہے. افغانستان اس کے ہاتھ سے چلا گیا, ایران اس کے ہاتھ سے چلا گیا, کیا نام ہے اس کا سب سے بڑا جو اس کا دوست تھا رشیا, وہ اس کے ہاتھ سے چلا گیا. اچھا بنگلہ دیش اس کے ہاتھ سے چلا گیا, وہ جو نیپال وہ سارا سارے, مطلب آپ ابھی بھی آپ کو مطلب کوئی امید ہے کہ کوئی اس کو سپورٹ کر رہا ہے؟ سپورٹ نہیں کر رہا, لیکن یہ بالکل ایک کلیئر لائن وہ ڈرا کر دے گا نا پھر اس ریجن میں. ابھی تو اس نے پھر بھی اس طرح کی کلیئر وہ ڈر کے کر رہا ہے ابھی, پھر بھی مطلب اتنا اوپنلی چیزوں کو نہیں کر رہا. رشیا کے اگینسٹ وہ بھی کلیئر لائک کہ وہ دیکھیں, میں آپ کو ایک بات کلیئرلی بتاتی ہوں, کہتے ہیں نا کہ مطلب جب وہ گیدڑ کی وہ موت آتی ہے نا تو وہ جنگل کی طرف بھاگتا ہے, ٹھیک ہے. تو انڈیا جو ہے نا مودی رجیم میں وہی ساری غلطیاں کرنے جا رہا ہے جو کہ پاکستان ایک وقت میں کر چکا ہے. جو بھی امریکہ کے مطلب بیلٹ میں گیا وہ تباہ ہوا, ٹھیک ہے, اس نے اپنی بربادی کی. تو ابھی جو ہے پاکستان ادھر سے نکل رہا ہے اور انڈیا اس طرف جا رہا ہے, اور انڈیا کے اگر مطلب یہ اس میں داخل ہوا تو یہ انڈیا کی سب سے بڑی غلطی ہوگی, اور انڈیا کر چکا. اب انڈیا ہو چکا ہے 9/11 والا سارا جو تھا تب سے انڈیا ہے, یہ اب اس کے پاس پیچھے واپس جانے کا کوئی بھی راستہ نہیں بچا انڈیا کے پاس, کیونکہ تمام جو نیبر کنٹریز ہیں اس کے وہ سے ناراض ہیں. بالکل, اور ہاں جی نیپال بھی ہے, ٹھیک ہے, بنگلہ دیش بھی ہے, پاکستان بھی ہے, اس کو وہ چار بہار پورٹ سے بھی اس کو آؤٹ کر دیا گیا, وہ جو اس کا وہ تھا. تو ابھی تو مطلب اس کے پاس بچہ ہی کچھ نہیں ہے ابھی تو, مطلب فی الحال تو وہ انڈیا ابھی مطلب اگر وہ امریکہ کو بھی ہاتھ پکڑ کے نہیں رکھے گا تو یہ تو تباہ و برباد ہو جائے گا. اور آپ کو یہ پتا ہے جب انہوں نے یہ ابھینندن والا کیا تھا جو وہ ایئر اسٹرائکس کی تھی ساری, تو ان کے چلے نہیں تھے, ان کے پتہ نہیں کون سے ان کے وہ چلے نہیں تھے. سوری ایک سیکنڈ, کیا چلے نہیں تھے؟
इनके वो कोई पता नहीं मिसाइल्स के पता नहीं क्या इनके हमने नहीं मिसाइल्स नहीं है, मिसाइल्स नहीं, वो पाकिस्तान ने ना जो है ना इनका हमने इनका लॉक कर दिया था। कम्युनिकेशन जो है ना तो वो जैम कर दिया था। इनका चीफ वहाँ बैठा हुआ था, उसके वहाँ पे फिर इन्होंने कुछ पाकिस्तानियों ने कुछ किया था, कोई 2 साल पहले की बात है। मैं एक्चुअली ना आई जस्ट गो थ्रू द वो उन्होंने वो जो वो हेलीकॉप्टर को हिट किया था, वो जो इनका वो लगेज लेके जा रहा था, मतलब इनका रेडार जो है ना वो उसने वो नहीं किया, सही काम नहीं किया, तो वो उन्होंने अपने हेलीकॉप्टर को हिट कर दिया था। बिल्कुल बिल्कुल जो कि the reality there is, because the reality there is Modi trusted the cloud. That was the only problem actually. अरे उसकी फिलॉसफी उसकी साइंस सुन के तो मैंने जो बचपन में साइंस पढ़ी थी वो भी भूल गई हूँ। हमने ये बताया था उस वक्त कि जो क्लाउड उसने बताया था, उसने क्लाउड का इस्तेमाल किया। वो पागल, उसको इतना भी नहीं है कि हमारा भी रेडियर खत्म हो गया। सही बात है। तो बस ये बात है, कहते हैं मैंने कहा कि इंतजार करो, और जैसे ही क्लाउड ऊपर हुआ मैंने कहा अब उनको जो है ना हमारा एयरक्राफ्ट नहीं दिखेगा, अब अटैक करो। तो ये इनकी तो इनकी सोच है, क्लाउड उसी के इंतजार कर रहा था। वो सुना कि इनके वो काउडन का कल कोई चोरी हो गया, उसकी FIR भी लिखवा दी है उन्होंने। मैंने तो आपको पता है मैंने इसका नाम रखा है अभी, ये जो इंडिया के जो एयरक्राफ्ट है मैंने इनका नाम रखा हुआ है फ्लाइंग कॉफिन्स, और अब ये मतलब एक ट्रेंड बन गया फ्लाइंग कॉफिन्स का। बिल्कुल। Rifat, do you know that this Ram Mandir, this property thing, what was happening there? उन्होंने ये भी किया, वो जो केस ओपन हो गया था ना, उस पे जर्नलिस्ट ने आवाज उठाई थी ना, उन सबों पे केस लगा दिए एंटी नेशनल्स की। तुमको सारी बात, ये जो वहां पर वो उन्होंने वो जमीन बेच दी थी ना करोड़ों में, जो वो स्कैम था। तुम्हें नहीं पता? ना मुझे नहीं पता। और राम मंदिर जो ये बना रहे हैं ना एग्जाम्पल, उसके लिए उसके उन्होंने जमीन खरीदी है वहां पर। तो वो जमीन 2 मिनट पहले 2 करोड़ की थी, उसके बाद उन्होंने 18 करोड़ में उसको ट्रस्ट को भेजी। उसमें क्या हुआ कि उस पे बीजेपी के अपने भी लोग हैं जिन्होंने उसमें घपला किया वो, या तो उस पे केस किया था आदू ने ये भी उठाया था इस पे, जो इनकी वो ट्रस्ट है ना वो उसका, जिन्होंने आवाज उठाई या जिन्होंने केस के उन सबों पे वो उनको FIR काट के उनको कल मैं मुस्लिम स्पेस में थी तो वहाँ पे वो बात कर रहे थे मुसलमान। आपको पता है उत्तराखंड की मस्जिद को भी इन्होंने मतलब ताला लगा दिया है ना, मतलब उसके ऊपर भी कि मतलब यहाँ से पता नहीं किसी मंदिर के वो बाकियात मिले और क्या पता कुछ इस तरह करके ना उसको ताला लगा दिया। और वो बता रहे थे वहाँ पे एक मुसलमान वो है, मतलब जो भी इनका वो था, तो उसने कहा कि 122 मसाजिद जो हैं इनके रेडार पर हैं कि इन्होंने उनको बंद करना है, लिस्ट में है बीजेपी गवर्नमेंट की। They will do what is see, मैं एक चीज हमेशा से बताते आया हूँ कि देखिए let's check the way बीजेपी प्लेज, कि बीजेपी अभी जो इस हालत में है कि उनके ऊपर जो ये इन्होंने कोविड को इतना उससे हिंदुस्तान को नुकसान हुआ, या इनके जितने भी इन्होंने वो रखा था वो सबसे नुकसान हुआ। आई हैव अ प्रॉब्लम विद उर्दू। तो जो भी नुकसान हुआ, उनके मुल्क की हालत देखो क्या है, मतलब जॉब चली गई वो, ये अभी जो कोविड की वजह से तबाही फैल गई वो ये। अब हमेशा से हमने देखा जब भी कोई चीज होता है दैट मोदी हैज टू डू समथिंग। अब ये कम्युनल नहीं हो सकता इस वक्त, क्योंकि इस वक्त कम्युनल नहीं हो सकता इस वजह से क्योंकि अब वो कार्ड इसने बहुत दफा खेला है। अब उसको ये कुछ और करने वाला है जिससे ये डाइवर्ट कराए सारा अटेंशन, जैसे पुलवामा अटैक कि फिर वोटिंग उसकी याद है उसको। ना मैं बता रहा हूँ ये बिकॉज़ इमरान खान ने उसको इतना एक्सपोज कर दिया कि अगर उसने अल्लाह न करे किया भी ना, तो फिर जो थोड़ी बहुत है जो वेस्टर्न मीडिया नहीं बोलता कश्मीर के बारे में या कोई वो इतना। Can you fix your mic please? मैं आपको एक बात बताऊँ नासिर भाई, अभी जो है ना ये इस तरह की गलती नहीं करेंगे, क्योंकि अगर इसने इस तरह की गलती की ना तो अब जो है मतलब अब क्योंकि चाइना भी अंदर घुस गया है, तो मतलब अब ये वन साइडेड वॉर नहीं, फिर इसको 2 फ्रंट से वॉर जो है इसको लड़नी पड़ेगी। तो ये Just wait and watch. He is gonna do something really crazy. These are my words. Mark my words. ये जब तक अभी अमेरिका से वापस नहीं आता तब तक हम सुकून से सो ये अभी जाते हैं। बहुत बड़ा चाइना नहीं, देखिए मोदी जो है ना ये
یہ اپنے بیچ میں پھنس گیا, اپنے لوگوں کے بیچ میں پھنس گیا. Now the fight is not in between باقی ملکوں سے, اس کو اپنے لوگوں کے ساتھ فائٹ ہو رہی ہے ابھی. He has to do something to stay in power. آپ کو پتہ ہے یوگی, آپ کو پتہ ہے ایسے جو بزدل لوگ ہوتے ہیں نا, جو ڈرپوک لوگ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, جو بزدل ڈرپوک لوگ ہوتے ہیں نا, وہ صرف یہی کر سکتے ہیں کہ ڈرانا دھمکانا, اور وہ کوے مار دینا, کروز کو مار کے کہہ دینا ہم نے ٹیررسٹ مار دیے. یہ ایسے جو ڈرپوک اور بزدل لوگ ہوتے ہیں, ہندو ہے ہی ایسے, ٹھیک ہے. تو یہ ایسے ہی صرف یہ ان کے پریشر ٹیکٹکس ہیں, یہ صرف فیئر سے یہ آپ لوگوں پہ کنٹرول کرتے ہیں. ادروائز دے آر نتھنگ. ہمارا ایک مسلمان نہیں, ہمارے جوتے کو بھی آج تک یہ کنٹرول نہیں کر سکا, مطلب اس کی ہمت ہمیں کنٹرول کرے. تو میں this is what I'm trying to tell you کہ یہ مت سمجھے کہ کچھ کرنا ہے, وہ کسی قابل یہ مطلب آپ کے اوپر مطلب تھوڑی دیر کے لیے کوئی گن رکھے, مطلب آپ کے سامنے کرے, تھوڑی دیر کے لیے بندہ وہ کر سکتا ہے, مطلب کنٹرول نہیں کیا جا سکتا اسے. تھوڑی دیر کے لیے آپ خاموش کروا سکتے ہیں کسی کو, لیکن مطلب یہ ایک پرماننٹ سولوشن نہیں ہے. پرماننٹ سولوشن ہوتا ہے کہ جب آپ دل جیت لیتے ہیں کسی کا, ٹھیک ہے, آپ کسی کے دل میں اپنی جگہ بنا لیتے ہیں. وہ تو عمران خان یہ جو چاہیے نا آپ لوگوں کا, یہ جو مطلب جو خوف اور جو اس سے جو مطلب ظلم سے جو مطلب لوگوں کو خاموش کروایا جاتا ہے, یہ ریبیلین کو جو ہے وہ جنم دیتا ہے, ریبلز کو جو ہے وہ جنم دیتا ہے. تو یہ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ مطلب اس طرح 12 لاکھ کی فوج کھڑی کر کے مطلب یہ آج وہ کر لیں گے, ایک نہ ایک دن تو نکلنا ہے. مطلب 12 لاکھ کی فوج کی ساری زندگی دیکھیں, آپ لوگ تو پلے بڑے, اتنی ساری فوج کے بیچ میں آپ لوگ پلے بڑے پیدا ہوئے, ٹھیک ہے, آپ لوگوں کو کیا ڈر, لیکن دے تھنک کہ آپ لوگ ڈر جاؤ گے, مزید ڈر جاؤ گے. وہ جو پچھلی دفعہ اینڈ وہ جو یہ جو ہم 90s کی نسل ہے نا, ہم لوگ تو مطلب ان کو مانتے بھی نہیں ہے, مطلب ہم تو مطلب دیکھتے بھی نہیں ہیں ان کو. وہ تو ہمارے باپ دادا تو شاید کہیں مطلب تھوڑا کہیں ڈر خوف بھی ہوا ہو, تو ہم تو مطلب بالکل بھی نہیں ڈرتے ان لوگوں سے. ہند نہیں ڈرتے تجھ سے, آزادی کے ہمت والے. یہ دیکھیے, ہم ایک چیز ہوتے ہیں نا, میں ہمیشہ مسلسل میرے کو جب آتے ہیں نا, باقی لوگ بتاتے ہیں کہ دیکھیے ہم وہ یہ دیکھیے, میں کشمیری جو ہے نا, کشمیری وہ قوم ہے جنہوں نے مسلسل ہندوستان کے ساتھ جدوجہد کی ہے, مسلسل لڑتے ہوئے. جب ہمیں کوئی درس دینے کے لیے آتا ہے نا کوئی, وہ ہمیں پسند نہیں ہے, کیونکہ وہ قوم ہے جنہوں نے قربانیاں دی ہے, سر نہیں جھکایا. مسلسل ہم نے جدوجہد کی ہے, ہم نے اس کے لیے لڑا ہے, وہ یہ. تو پھر ایک چیز ہوتا ہے کہ جیسے وہ کل ایک کوئی عورت آئی تھی اسٹریٹ کی, یہاں پر بیشنگ کو کر رہا ہے, ان کو پتہ نہیں کیا بات چل رہی ہے یہاں پر. اس سے کیا ہوتا ہے, جو اپنے لوگ ہوتے ہیں, دیکھیں ہماری ہمیشہ سے یہی رہی ہے کہ ایک دوسرے کو کیسے ملائے, کیونکہ ہماری پرابلم پتہ ہے سب سے بڑی کیا ہے کشمیر میں, جو ہمارا یہ ہے نا کہ ایک چاہتا ہے, دوسرا چاہتا ہے, تیسرا چاہتا ہے. اس سے ہمارا کیس جو ہے کمزور ہوا ہے. تو اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کیسے ہم ٹھیک کریں, اس کو کیا کریں. ایسی ایک عورت آ گئی, she can say I stand with کشمیر. میں کشمیریوں کو سپورٹ کرتی ہوں, ان کے حقوقوں کی جو وہاں پر پامالیاں ہو رہی ہے اس کے خلاف میں آواز اٹھا. بس جیسے وہ آئی کہ میں یہ ہوں, میں اس کو مانتی ہوں, وہ ایک دیکھیے ہم ملانا چاہتے ہیں سبوں کو, جتنے بھی کشمیری ہے, کیونکہ اگر کوئی وہاں ہے, کوئی یہاں ہے, کوئی کہیں پر ہے, ہمیں سبوں کو متحد ہو کے ایک آواز پہ بلند ہونا چاہیے. یہ مقبوضہ کشمیر میں ہمیشہ سے ہوا, ہم متحد بات کر رہے ہیں. ہم یہ باہر میں نے دیکھا, یہ ڈیوائیڈڈ اینڈ آل دوز. کشمیر میں یہ سارا چیز نہیں ہے, ہم ہمیشہ سے متحد, کیونکہ ہم ایک بڑی کشمیر میں کوئی پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتا ہے یا کوئی نہیں. میرے کو جب کوئی پاکستانی بھی آتا ہے, دیکھیے میرے کو, دیکھیے دیکھیے وہ ایسی ہی انہوں نے ڈویژن کیا. اب دیکھیں پاکستان میں بھی اس طرح کرنے کی بہت, میری بہن بات سنیے, کہ میری بہن بات سنیے نا, کتنے لوگ ہوتے ہیں جو میرے کو آتے ہیں کہ دیکھیے ہم جی پاکستان کے بھی لوگ آتے ہیں, آزاد کشمیر کے بھی بولتے ہیں. میں ان کو ایک چیز کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے دیکھا کتنے لاشیں ہم نے شہادت کتنی دی, اور ان میں پرچم جو لہرایا تھا وہ کون سا پرچم ہوتا تھا. پھر ہمیں کوئی آتا ہے کہ دیکھیے ہم یہ, دیکھیے ہمیں ہمیشہ سے یہ جو اختلافات ہے ان کو ختم کر کے ان پہ مطلب وہ کسی اور کو انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے. اور جب بھی آپ کسی باہر کو لاتے ہو یا کوئی بھی ہو,
ہماری یہ ایک چیز عادت ہوتی ہے، میم صاحب سلام پیچھے پیچھے غلام، اس کو چھوڑ دو، اپنے لوگوں کو آگے کرو، اپنی نئی جنریشن کو تیار کرو، ان کو بات کرنے کا وہ سکھاؤ، وہ یہ ان کو دکھاؤ کہ آپ، ہم نے کہیں پر ہمیشہ سے کسی کو لایا ہے اور ان کو وہ کون ہے، ان کی بیک گراؤنڈ کیا ہے، آپ کو نہیں پتا کشمیر کا مسئلہ کیا ہے، یہ سیاست کیا ہوتی ہے، اس میں کیا ہوتا ہے، کوئی کہیں پر بھی ہوتا ہے، دے ہیو ڈفرنٹ موٹیو، اپنے لوگوں پہ بھروسہ کر سکتے ہیں، اپنے ساتھیوں پہ بھروسہ کر سکتے ہیں، اسی لیے ہم یہ اسی لیے سوری دیٹس the reason that we need to kind of keep the space for our own people that who could speak. We all can speak. ہم کیوں نہیں بات کر سکتے، ہمارے اوپر ظلم ہے، ہم لوگ ہیں، باقی بات کرو، پیچھے سے دیکھیے، پیچھے سے وہ بات کرنا، پچھلی دفعہ میری بہن بھی کہیں پر گئی ہے، اس کو کک آؤٹ کیا گیا ہے، اس کو بھی بات کرنے کا، یہ مطلب this needs to end. New generation needs to be united. They all need to be like, okay, we are fixing this problem. We need to raise as one, not like divided, not like somebody else gives us a lecture. وہ لڑکی آئی، وہ کون ہوتی ہے لیکچر دینے والی کی، کیا ہے؟ اگر میری بہن آپ نے، اگر میرے آپ بتاؤ گے، کوئی اور بتائے گا، کوئی اور بتائے گا کہ یہ میں نے اس پہ ہر کسی کے اوپر جو بھی ہے، آپ اگر دیکھو گے، میں نے ہر کسی کے اوپر اس پہ میرا یہ اسٹرانگ فرم ہے that don't divide کشمیر، doesn't matter what, don't divide، کیونکہ یہ جو ڈیوائڈ اینڈ رول ہے نا، اس میں یہ آتا ہے، اسی ڈیوائڈ اینڈ رول میں پھر باقی بھی آتے ہیں، سارے آتے ہیں، تو اس میں ہماری جو پریشانی، ہماری جو مصیبتیں ہیں وہ زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ ہم جہاں پر بات کرتے ہیں تو دوسرا آتا ہے، اس کو کاؤنٹر کرتا ہے، کہیں پر کچھ کرنا چاہتے ہیں، اس پہ دوسرا آتا ہے، جیسے وہی پر آتا ہے واٹ اباؤٹ پنڈتس، واٹ اباؤٹ فلانا، واٹ اباؤٹ ڈمکانا، واٹ اباؤٹ دس، واٹ اباؤٹ دیٹ، جو ہماری بات ہوتی ہے وہ وہی پر رہتی ہے، جو ہماری اسٹرینگتھ ہوتی ہے۔ آپ نے بتایا پچھلی دفعہ کسی نے بتایا فلسطین میں ایک چیز ہے، لوگوں کا ایک ہے کہ یار یہ ہے، یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ ہم کیا چاہتے ہیں، پہلے اس ظلم و جبر سے نکلے باہر، پھر جا کے ہم ڈیسائیڈ کریں گے کہ ہم کیا چاہتے ہیں۔ میں نے یہی بات ہمیشہ سے کی ہے، مگر جب ہم لوگ اس بات پہ آ جاتے ہیں سارے کہ چلے جی وہ آپس میں جنگ، آپس میں لڑائیاں، باہر دیکھیے کتنے ہیں باہر، میں آپ شاید میرے کو زیادہ نہیں جانتے، یو کے میں پچھلے دفعہ میں نے اس پہ ان کو اتنا سنائی ہے کہ یو کے پہ مائک کون پکڑے گا اس پہ جھگڑے ہوتے تھے، یہاں پر کیا ہوتا ہے اس پہ جھگڑے ہوتے تھے، کون کیا ہے اس پہ جھگڑے ہوتے تھے، جہاں پر بھی جاؤ جھگڑے ہوتے تھے، وہ یہ اس سے کیا ہوتا ہے ہماری جو اسٹرینگتھ ہے، کہیں پر پروٹیسٹ نکلتا تھا، یہ کس نے پروٹیسٹ، یہ حریت کا، یہ جیکلف کا، یہ فلانا کا، یہ فلانا، کشمیریوں کا کہاں ہے، کشمیری کہاں ہے کہاں پر کشمیری، کوئی بھی کشمیری ہے؟ دیکھیں یہاں پر ہم نے جلوس نکالا، ٹھیک ہے، بہت بڑا جلوس نکالا، اس میں سارے آ گئے تھے، ہم نے کوئی ناصر بھیا اس میں جو نا میکسیمم جو ہے اے جے کے لوگوں کو آرگنائز کرواتے ہیں یہاں پہ انٹرنیشنل، ہم تو دہلی کے لوگوں نے تو کبھی کروایا ہی نہیں، ہم تو کر ہی نہیں سکتے۔ ہماری جو یہ ہے نا، دیکھیں میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب ہم تک دیکھیں ہماری اسٹرینگتھ کیا ہے، ہماری یونٹی فرسٹ، ہم جہاں پر بھی پلیٹ فارم پہ تیار ہو، ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہے، ایک دوسرے کے مطلب لیے ایک فرم گرپ تیار کرے۔ جب میں نے اس عورت کو بتایا کہ میں نے اس کے اوپر غصہ کیوں آتا اس وقت، کیونکہ وہ آئی تھی، there was people maybe they have a different ideology. میری آئیڈیالوجی کس کو میرے بھائی نے بتایا، آپ یہ آئیڈیالوجی، you don't know my ideology, you don't know who I am. You know I'm Kashmiri, but you don't know exactly what I do and where میں کہاں پر ہوں، کیا ہوں۔ یہ بچوں کی طرح یہ باتیں نہ کیا کرو، کسی کو کوئی نہیں پتا ہے کون کہاں پر بیٹھا ہوا ہوتا ہے، یہ ہمارا ایک چہرہ دکھانے کا ہوتا ہے، ایک ہوتا ہے پیچھے والا۔ نہیں میرے کو دیکھیے ایک چیز ہوتا ہے نا، nobody can hijack، دیکھیے چیز ہوتی ہے وہ اگر وہ لڑکی آئی، what she should have said, thank you very much for inviting me in here, and this was straight آ گئی، we are talking about some issue here. اگر کوئی یہاں پر پاکستان بیشنگ کر رہا ہے، وہ میں نے بتایا میں کروں گا، کیونکہ حق ہے میرا، تم کون ہوتی ہو؟ ہم پاکستان کو سن لیتے ہیں۔ نہیں I'll tell you something، میں نے کل بتایا تھا پالیٹکس کا، میں نے بتائی ہے، کیونکہ ایک چیز ہوتا ہے کہ اگر ہم کہیں پر بھی پچھلے دفعہ، میں بتاؤں گا آپ کو، پچھلے دفعہ ہمارے شہید ہو گئے تھے، یہ کیا اس کا نام ہے، مسکوس نا گمے مرشد،
कौन भैया? ये सराई साहब शहीद हो गए। उनको देखिए, सराई साहब शहीद हो गए। अब हम यहाँ पर सारे बैठे हैं ना, यहाँ पर अब हमने बताया हुए, आप मेरे को बताए कितनी उनको स्पेस मिली थी वहां पर। वो तो मतलब सराय साहब का क्या को, हाँ हम पाकिस्तान है, क्या है? हम पाकिस्तानी है, पाकिस्तान हमारा है। उनके लिए वहां पर मीडिया में कोई स्पेस नहीं दी गई। अच्छा, देखा आपने उसके बारे में, जानते हो सराय साहब के बारे में? That is the problem. गिलानी साहब के बाद right hand, the one हाँ जी, हाँ गिलानी साहब का पता है मुझे। नहीं, गिलानी साहब का गिलानी पता है। साहब की जगह गिलानी साहब That is आगे किया था ना, वो थे वो। अगर now I will tell you something is that हमें ये अंडरस्टैंड करना चाहिए कि गिलानी साहब क्या कश्मीर के बुजुर्ग है, ये पूरे इस पाकिस्तान के भी बुजुर्ग है, उसके मानने वाले वहां पर तो इतने, अगर वो इलेक्शन चलो ले आओ कोई भी पाकिस्तान का या किसी भी जगह का वहां उस खित्ते में, मैं गिलानी साहब को यहाँ से खड़े कर दूंगा, देखते हैं कौन जीतेगा वहां। गिलानी साहब जीतेगा क्योंकि वो बुजुर्ग है, वो एक चीज है। मगर एक चीज है, जब उनका साथी, उनका वो जो जिनका बेटा शहीद हुआ कमांडर इन चीफ था, उनको स्पेस ना मिली, उस पे बात कौन करेगा? उस पे कौन करेगा? देखिए ये चीजें जो हम बताते हैं ना कि जब तक मेरे अगर अपने लीडर होंगे कश्मीर के, अगर वो कुछ नहीं करेंगे या कोई, मैं उन पे हमेशा से ये फोकस पे है कि उनको काम कराओ, उनको बता नहीं आप चुप क्यों बैठे हो। तो ये हर किसी पे हमारा ये होना चाहिए कि यूनिटी, create pressure on everyone that do something, do action, actions, not speaking. जो हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, 2 मिनट के बाद सारे अपने अपने काम में लग जाएंगे, then but the one who does action, सब नहीं, आप लोग को पता नहीं, मुझे नहीं पता, वी आर नॉट फॉलोइंग ईच अदर, लेकिन ये है कि मैं तो भी आपकी बात सुनी तो कल से शुरू हुई हूँ। आप मेरी ट्वीट पे भी देखे, मैं कश्मीर की ट्वीट करी, मेरी ट्वीट इतनी वो बल्कि वायरल भी हो गई है इमरान खान की उसकी, ठीक है। तो बात ये है कि भाई मैं तो अगर ये चीज़ें पढ़ती हूँ, कमिटमेंट करती हूँ, तो भाई आई स्टैंड विद इट, ठीक है। अब मैंने अब आई डोंट नो, आप लोगों का मुझे पता नहीं है ना, आप लोगों ने फॉलो किया ना मैंने किया, सो आई हैव नो आइडिया कि आप लोगों ने किए ट्वीट्स के नहीं की, बट एटलीस्ट मैं तो भी सोशल मीडिया के ऊपर हूँ, मैं यहाँ पे मेरी जितनी आवाज़ हो सकती है मैं तो उठाऊंगी, मैं पहले भी उठाती आई हूँ, ठीक है। मैं ट्वीट अबाउट व्हाट about whenever we Pakistani speak about Kashmir issue, तो पहले they used to say वो कश्मीर को पीछे करके कहते थे कि तालिबान को तुम लोग करते हो सपोर्ट, अफगानिस्तान में तुम लोग क्या कर रहे हो, ठीक है। हमने वो चीज़ क्लियर कर दी, तो अब हम बात करते हैं कश्मीर की, जस्ट लाइक इमरान खान वो कल वो कर रहे थे इंटरव्यू में, ठीक है। तो वो आगे से कहते हैं कि उगर मुस्लिम का बताएं, तो मैंने कहा ये क्या मतलब, वो काफ़ी लोगों ने ना, फिर वो ऐसे होता है ना कि आप अगले का नैरेटिव को जब काउंटर कर देते ना एक लॉजिकल पॉइंट से, तो फिर बाकी जो होते हैं ना, जो बाकी जो पीपल फाइट कर रहे थे फॉर पाकिस्तान, दे आल्सो पिक दैट पॉइंट, और फिर वो उसको लेके आगे वो फिर नैरेटिव बिल्डिंग होता है। Can you fix your mic please again? Yeah. सॉरी, माइक वो शायद वो जो माइक का वो होता है ना, माइक का हिस्सा हेडफोन में, आई थिंक दैट गोस हियर एंड देयर। मेरी आ रही है? अब आ रही है, पहले वो थोड़ी कम आ रही थी। यस, अच्छा, तो ये इस तरह ना, तो मैंने 2-3 ट्वीट्स की, मैंने बल्कि वो और भी एक्टिविस्ट हैं उनकी भी उसमें देखी, वो किसी ने भी ट्वीट नहीं की, लेकिन वो बस कुछ आप होता है ना, आपकी क्या कहते हैं, सच्चाई से नेक दिली से पैशन से जब करते हो ना, तो फिर वो अल्लाह भी सुनता है। तो कल तो आई वाज वेरी अपसेट जब आप लोगों से बात हुई थी सारा, तो मेरी तो बड़ी वो हिट हुई है, बड़ी वायरल हुई है, पीपल आर उस पर कमेंट भी करे, इंडियन इतनी उनके बकवासें कर रहे हैं, पर आई डिडंट बॉदर, आई एम। यहाँ पर किसी ने रिकॉर्डिंग भी की थी, वो किसी ने रिकॉर्डिंग की थी एंड दे हैव यूज्ड दैट रिकॉर्डिंग। देखिए कश्मीर के किसी ने, मैंने सुना है कि रिकॉर्डिंग की है एंड दे हैव मेड इट पब्लिक। नहीं, हमारे उस स्पेस की नहीं, हमारे स्पेस की नहीं की है। अच्छा, ओके, डीएम में सेंड कर, नहीं वो दूसरी स्पेस no, की है। the thing is, इट्स ओके, see what we need, no, that नहीं, हम डरते हैं। आप मेरे को अगर जानते होंगे, अगर आप मेरे को जानते होंगे तो आप को समझ में आएगा कि मेरे और खौफ के बीच में बहुत बड़ा वो ना सैलाब बीच में है। वो तो मुझे पता है। देखिए एक चीज है कि सबसे बड़ी चीज जो है ना, कि हम सबों को, जितने भी लोग हैं, मुत्तहद होकर
ایک آواز پہ بلند ہونا ہے. یہ جو آپس میں ہم ایک دوسرے کو یہ، اور سب سے بڑی چیز جو ہے نا، یہ یاد رکھیے، اگر میرے سامنے کوئی بھی آتا ہے نا، وہ باہر کا ہوگا، میں اس پہ بھروسہ نہیں کرتا ہوں. میں کیوں اس کو جگہ دوں؟ میرے کو کہاں پتا اس کو کون. میں آپ کو ابھی حقیقی بتاتا ہوں، بہت سارے لوگ بھی ہیں جو اس میں گھسے ہیں، ان کو کون چلاتا ہے حقیقی پتا. یہاں تو اپنے لوگوں میں بسے ہوئے، تو باہر سے کوئی آتا ہے they create this mess. آپ کو پتا ہے کہ disciplined conversation چل رہی تھی before. Then when she came and all those things, everything got messed up. Everything got messed up. Everything. سارے لڑنا شروع ہو گئے، پاکستانی بھی، کشمیری بھی، وہ Yes, because that is the only, see, strategy. that is the thing that what they are doing. This is اسی سے پتا چلتا ہے کہ دیکھیے یہ تو آپس میں ٹھیک نہیں ہے، ان کی تو آپس میں یہ پرابلم ہے، یہ تو ہم پرابلم نہیں ہے، یہ خود کی خود پرابلم ہے. تو یہ چیز بھائی میں کہہ رہی ہوں، میں ایک دن آگے میں ایک دن کشمیر کو اسپیس سیکٹری کو گئی ہوں، میں بار بار یہ کہا، میں نے کہا یونٹی بہت ضروری ہے، آپ ہم پہ بلیم نہ کرو، کیونکہ ہم سب پریشان ہیں، آپ بھی ہو ہم بھی ہیں. کل میں نے آپ کو سارے ایکسپلین کیا کہ ہم تو کشمیر کے ہی نہیں دیکھیے، میں آپ کو بتاؤں پاکستان کا آرٹیکل، آپ پہ کوئی نہیں بلیم کرتا ہے. دیکھیے 273 جو ہے نا، 273، ہاں، پاکستان کا جو آرٹیکل 273 ہے وہ اجازت دیتا ہے اسٹیٹ جموں اینڈ کشمیر کے لوگوں کو کہ وہ اپنے مستقبل کا فیصلہ خود کریں. پھر اب وہاں پہ کوئی بھی نیریٹو جو مطلب وہ ہے، پاکستان اس کی رسپیکٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے، ورنہ وہ یاسین ملک صاحب کو مطلب اتنی اسپیس نہیں دیتا پاکستان. عمران خان از وہ تو بیسٹ فرینڈ ہے، وہ عمران خان. ایگزیکٹلی پاکستان مطلب عمران خان صاحب کا خود کہنا ہے کہ مطلب ہم کشمیریوں کو وہ رائٹ دیں گے. دین ہو از شی کہ وہ مطلب ہمارے لوگوں کو ہمارے لوگوں سے الگ کرتی ہے آن دی بیسس آف دیئر آئیڈیالوجی. ٹھیک ہے، یہ تو مطلب یہ تو میجورٹی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے نا کہ پاکستان کے ساتھ رہنا ہے یا مطلب کس کے ساتھ رہنا ہے. تو اور دوسری بات یہ ہے کہ مطلب آپ اگر کسی کو سنو گے ہی نہیں، مطلب آپ اس کو اپنے طرف کیسے لے کر آؤ گے؟ ٹھیک ہے، آپ کسی کو بولنے کا موقع نہیں دو گے، آپ اس کی آئیڈیالوجی کو چینج نہیں کرو گے. اینڈ یو آر فرام یو ایس، ٹھیک ہے، آپ ہم لوگوں کو بتاؤ گے کہ مطلب آپ آپس میں بات مت کرو اور میں اس اسپیس کا ایسا نہیں بنوں گی. بھائی تمہیں کس نے رائٹ دیا؟ وہاں سے آپ بات کرتی ہو ریفرینڈم کی، یہاں سے آپ بات کرتی ہو لوگوں کی ڈویژن کی. اس سے اپنے لوگ ہمارے جو ہے نا، جو میں نے بتایا نا کل اس کو کہ ہماری کوشش ہے کہ سارے لوگ متحد کیسے ہوئے، کیونکہ کشمیر میں ہم متحد مقبوضہ کشمیر میں آپ کبھی نہیں سنو گے کہ آپس میں انہوں نے لڑائی کی ہے کچھ. ہم تو متحد ہیں آن دا وہاں پر. بیسس آف آئیڈیالوجی. مگر یہ لوگ جو ہے، دیکھیے یہ ہمارے ساتھ، یہ دیکھیے آپ لوگ ڈیئر مریم، آپ پھر بھی چھوٹی ہو، آپ میری چھوٹی بہن کی طرح ہو، مگر آپ کو اتنا یہ نہیں پتا ہوتا کہ کیا گیمز چلتی ہے گراؤنڈ پہ پیچھے، وہ یہ آپ ایک بھائی ہمیں پتہ نہیں ہے، ہمیں ایگزیکٹلی پتہ، ہمیں آئیڈیا ہے. تو جب ہم سینس کرتے ہیں نا، میں جب سینس کرتا ہوں نا ایسی چیزیں، I react quite fast. کیونکہ میرے کو ایک چیز کرنا ہے. جب میں نے ان کو بتایا نا ڈیوائڈ مت ہو جا، وہ یہ، اس سے میں نے وہ بات سے میں نے سارے کشمیریوں کو یہ دکھایا کہ نہیں، we are one. We don't listen to her, we listen to each other. That's it. اگر میرا اپنا کشمیری آئے گا، وہ کوئی اس کی کیا آئیڈیالوجی کیا نہیں ہے، دیکھیں میرا ایک ہی آئیڈیالوجی کہ میرے لوگ کیسے وہ یہ ظلم و جبر سے یہ فارغ ہو کہ اپنی زندگی نارمل بسر کرے. وہی پھر وہ بنانا ریپبلک بنائے، وہ پاکستان بنائے، وہ کیا بنائے، وہ آزادی بنائے. میرے کو لوگوں نے بتایا، کسی نے میرے بھائی نے کل بتایا یونائٹڈ کشمیر فریڈم موومنٹ، یہ ریولیوشن ہے. پہلے ان کو پتہ بھی نہیں ہے، یہ جو ہاتھ ہے نا، اور یہ ریولیوشن ہے، یہ پارٹی نہیں ہے. دس از ناٹ سم پارٹی، دس از ریولیوشن، دس از ناٹ لائک وہ جو پارٹی آف. میرے موبائل میں بھی ریولیوشن آ رہا ہے، اس کا چارج اینڈ ہو رہا ہے. فرینڈز ہیں ہندوارہ میں جو سجاد لون کے جو ہیں کافی زیادہ، تو وہ بھی مجھے یہی کہتے تھے یونائٹڈ ہمیں، اب وہ بھی کشمیر چاہیے. یہ دس از دا ڈویژن جو انہوں نے آپ میں کریٹ کی ہوئی ہے کہ ہم اب جیسے ہمارے یہاں پہ بلوچی، سندھی، پنجابی، ٹھیک ہے، وہ پشتون، مطلب ہمیں بھی ایسی ڈیوائڈ کرنے کی کوشش وہ کرتے ہیں. آپ کو بھی سوچیے، آپ کو میرے بھائی دیکھیں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، بے شک آپ کو آزادی ملا علیحدہ کرے، پر بات یہ ہے کہ چائنا بھی تو اوپر ہے، وہ بھی نیوکلیر کنٹری ہے، انڈیا بھی نیوکلیر کنٹری ہے بیسکلی. تو امریکہ ہی سمجھتے اس کو، آپ کو تو امریکہ
ٹھیک ہے. let that be the choice of people of Kashmir. That simple it is. So ہم کیا کر سکتے ہیں, ہم لڑ سکتے ہیں اور اس تک. What I'm trying to say is that کہ پھر دیکھیے بات یہ آتی ہے کہ you need to understand this thing کہ وہ پھر یہ مجھے وہ جو میرے فرینڈ تھے وہ یہ کہہ رہے تھے ہم گلگت بلتستان بھی لے لیں گے, ہم آزاد کشمیر بھی لے لیں گے, ہم جو ہے نا ہم پوری 1 یونین ٹیریٹری پتہ نہیں کیا بنائیں گے, we will give water, we will give, I mean like وہ اتنی ہیونلی ہر دنیا ہوتی تھی, اس وقت ساری دنیا موجود نا. دیکھیے ہر کسی کشمیری کو حق ہے وہ کیا آئیڈیالوجی رکھتا ہے. You cannot say, see, in Kashmir, what I'm trying to explain to you is that کہ آپ کو اکیلے سروائیو کوئی نہیں کرنے دے گا. It's not about that. See, the thing is, first ہمیں اس India, then that is the threat for Pakistan. ابھی افغانستان میں دیکھ لو کیا ہوا ہے. افغانستان سارا مسلم ملک تھا, لیکن وہاں سے پاکستان کو تھریٹ کا رشیا آ گیا تھا جب افغان جہاد کر کے ہم نے توڑا USSR کو. ٹھیک ہے, تو اس طرح اس وجہ سے میرے بھائی ہم نے دیکھیے سسٹر as wait آگے آپ کی مرضی, ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ دیکھیے ہمیشہ سے یہ آتا ہے کہ ہمارے کتنے لیڈر ہیں کشمیر میں, کتنے مین لیڈر ہیں؟ 2-4 تین ہے. اسپیکر بند ہے, ہو گیا. میوٹ ہو گیا تھا میرے سے, اپنا ان میوٹ کر رہی تھی تو سب میوٹ ہو گئے تھے. ناصر بھیا 3 ہے, میر وائز صاحب, یاسین ملک صاحب, گیلانی صاحب. ناصر بھیا آپ کا اسپیکر بند ہے, پتہ نہیں کیا کیا بول رہے ہوں گے آپ. تو میں یہ بند کیسے ہوا؟ میرا ہاتھ لگ گیا تھا, میں اپنا ان میوٹ یہ اصلی ایجنٹ ہے ہی کام کرتے ہیں, جب بھی کوئی بات کرتے ہیں میری آواز ہی بند کر دو. اچھا نہیں, لڑائی نہیں ہوتے. دیکھیے میں اپنوں سے لڑائی نہیں کرتا ہوں. Then I would have, then the thing is, I don't think so I need to fight with you, and what I will gain out of it. یا میرے کا کیا ہے, دیکھیے جو ایک چیز ہوتی ہے, سب سے بڑی چیز جو ہوتی ہے, we need to respect everyone's ideology and come up together and create space for each other and then fight for front. جو ہم یہ کرتے ہیں نا کہ دیکھیے پچھلے دفعہ عمران خان نے کیا بتایا, he played very well. جب ہندوستان نے بتایا میرا اکھنڈ حصہ ہے تو یہ کیا ہے کیا نہیں ہے, عمران خان کے ماں پہ the thing that کشمیر جو چاہے گا وہی ہوگا. That's Kashmir's choice. Fix. Fine. So see, when we come that way, what happens with that attitude? With that attitude, what happens? You unite people. You don't divide. So that's why I said that it's at last Kashmiri's choice. میں بتا رہا ہوں, میں اپنا وہ ووٹ جو بتا رہے میں وہ بھی نہیں استعمال کروں. میرے کو ضرورت ہی نہیں ہے. شاید میں 10 دن رہوں گا یا نہیں رہوں گا, میری اپنی ایک زندگی ہے کہ میرا کیا ہو ہے. You never know who's on what. So ایک چیز ہے کہ ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ we need to respect everyone's ideology and come forward with that and then fight forward. وہ جو ہم دیکھیے ہماری یہ جو ہے نا یہ آئیڈیالوجیز یہ ہماری بنیاد پہلے سے ہی ہے. اب اس کو ہم نے ختم نہیں کر سکتے. You cannot change the whole Kashmiri thing that like every Kashmir has a right. جب پاکستان کے ساتھ یہ تھی آپ کی, ہمیشہ سے پاکستان کے ساتھ ہی آنے کی تھی, انڈیا نے روکا ہے. پھر اس میں پھر آپ لوگوں نے دماغوں میں یہ لالچی ڈالی ہے, یہ گریڈ جو تھی نا بھائی, گریڈ. You don't know the case actually. آپ ضیاء الحق کو جانتے ہو؟ آپ ضیاء الحق کو جانتے ہو؟ ابھی ہمارے my dear, can I complete? ضیاء الحق کو جانتے ہو آپ؟ کس کو؟ ضیاء الحق کو. ہاں جی. ضیاء الحق کا رول کیا تھا کشمیر میں؟ مجھے نہیں پتا. I don't know much about him. Yeah, but you know the thing is that you are questioning, you know, when you bring this that India ne ye propaganda laya ya these things and other things. First, what was the first party who came جو پہلے جب یہ آگے نا یہ فریڈم کی بات ہوئی مقبوضہ کشمیر, وہ کون سی پارٹی تھی؟ جو میں نے سنا ہے کہ ضیاء الحق نے ادھر وہاں پہ بھیجے تھے. ضیاء الحق کا سپورٹ کے ساتھ تھا. وہ سپورٹر ضیاء الحق نے کن کو سپورٹ کیا تھا؟ which was the first party who stood for against this India in Kashmir?
اب آپ پتہ نہیں پرانی بات نہیں, you because you said that this is propaganda of India. See, the lack of the knowledge about Kashmir is sometimes good, sometimes it's not. To understand Kashmir, we need to understand the roots of Kashmir. We need to understand the basic of Kashmir, where it started. If you don't know the start, you cannot guess the in between and thing. You know, that's the problem is that we don't know the whole case. So, mashallah, آپ اسپیسوں پہ جاتے ہو, یہ سوال آپ سے پوچھے جائیں گے. And I بتائیں نا, سسپینس نہیں کریٹ کریں, بتائیں. نہیں, سسپینس میں کریٹ نہیں کروں گا. دیکھیے, wait. I'm her. As a brother, you guys, I see what I see. I don't see someone. I see those people who could speak about for Kashmir. کل کو میں رہوں یا نہ رہوں, رفت رہے یا نہ رہے, زندگی پہ بڑھ. You guys can be the people who put forward the message of Kashmir or speak or stand for Kashmir. تو آپ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اس پہ تیاری. میں آپ لوگوں کو I will send a link to رفت جس پہ سارا لکھا ہے. آپ پلیز اس کو ریڈ کیجئے. میں اب اگر اس ایکسپلینیشن پہ جاؤں گا, یہاں پر میں ساری بات نہیں کر سکتا ہوں. آپ وہ لنک پڑھیے, آپ کو ایک اندازہ آ جائے گا کہ کیا پہلے سٹارٹنگ کی, کیا غلطیاں ہوئی, کہاں پر ہوا. جیسے ہمارے 90s میں کیمپ تھے, وہ اڑا دیے گئے JK میں. وہ ساری چیزوں کو ہمیں دیکھنا پڑے گا, کہاں پر کس کا انفلوئنس تھا, کہاں پر ہمارے سے غلطی, کہاں پر وہاں سے غلطی ہوئی. ساری چیزوں کو آپ جب اسٹڈی کرو گے, پھر آپ کو پتا چلے گا واٹ از دا کیس رائٹ ناؤ. انشاءاللہ میں آپ سبوں کو وہ لنک بھیج دیتا ہوں. میں رفت کو بھیج دیتا ہوں, رفت آپ کو فارورڈ کرے گی انشاءاللہ. اور ہمیشہ سے ایک دوسرے کا ساتھ دیجئے, ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے رہیے, انشاءاللہ اسی میں ہم کامیاب رہیں گے. اسی سے ہماری ایک پورے دنیا پر ہم اپنی آواز کو رکھ سکتے ہیں. ایک دوسرے, ہم ہمیشہ اسپیس میں جاتے ہیں, ایک دوسرے کو درس دینے بیٹھ جاتے, وہ باہر ہی نہیں جاتے وہ آواز. ہمیں ایسا ایک پلاننگ رکھنی چاہیے کہ ہم نے باتیں کی, ہم نے کیا ایکشن. سمجھ نہیں آ رہی what you trying to say. سوری, کام پر سمجھ نہیں آیا آپ کو؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہا نا آپ وہ تاج اعظم کہہ رہی ہوں. نہیں, میں نے بتایا وہ میں آپ کو لنک بھیج دوں گا, رفت کو لنک بھیج دوں گا. ویٹ, رفت کو میں لنک بھیج دوں گا. اٹس اے کوائٹ اے لانگ تھنگ. وہ تو نہیں جبرالٹر والے کا کون آپریشن جبرالٹر کوئی تھا, جبرالٹر کی میں نے سنا. نہیں, دیکھیے میری بہن, آپ کو میں لنک بھیج دیتا ہوں. With that you will understand who I am. آپ ان شارٹ بتا دیں نا, ان شارٹ. آپ کو پتا ہے, آپ کو میں حقیقت بتاؤں. Now I must go soon. That's why میں آپ کو لنک بھیجوں گا نا, آپ وہ پڑھو گے نا تو آپ کو ایک آئیڈیا آئے گا. ٹھیک ہے, تو آپ کو ایک مطلب نا وہ اسٹارٹنگ جو جہاں پر میرا چائلڈہڈ بھی ہے, جہاں پر سب کچھ ہے, آپ کو وہ مطلب تھوڑا آئیڈیا آئے گا from the other side of Kashmir, like ہمارے کشمیر, مقبوضہ کشمیر, interaction with ضیاء الحق and all these things, تحریک کا حصہ وہ. ٹھیک ہے, انشاءاللہ آپ پھر پڑھیے نا, پھر آپ کو پتا چلے گا انشاءاللہ. میں رفت کو بھیج دیتا ہوں بعد میں, and then I will. وہ تو اب زیادہ, وہ تو ٹھیک ہے انشاءاللہ پڑھوں گی, لیکن ابھی What I know, like maybe the armed struggle ضیاء کے دور میں اسٹارٹ ہوئی تھی. armed struggle started in Zia's period. فرسٹ ٹائم اس نے اس کو پش کیا تھا armed struggle کو. ضیاء الحق کب تک زندہ تھے؟ 86, 87, 88 I guess. He was in 80s. So 80s it started, right? 90s, early 90s, 80s کا ایرا جو تھا وہ زیادہ تھا. not 90s because بے نظیر was there in before 93 I guess بے نظیر came, something like this. So before early 90s, 80s کا ایرا زیادہ تھا. So I believe جب وہاں افغانستان میں وار ختم ہوئی تھی, what I دیکھیے, let me see this is جو ضیاء الحق صاحب تھے وہ 1988 میں وہ جو تھے وہ فوت ہو گئے تھے. وہ تو اس وقت اگست آئی تھنک اگست, کیونکہ ان کو دینا سر جاوید صاحب کو, ہی نوز اے لاٹ. جی بھائی صاحب جی, کیا حال ہے, آپ بتائیں گے کچھ ذرا, کیا یہ وہ کس کی بات کریں, ضیاء الحق نے کیا کیا تھا؟ ایکچولی یہ ہوا تھا کہ جنرل ضیاء الحق کے دور میں ایک آپریشن سٹارٹ ہوا تھا
کشمیریز کی سپورٹ کے لیے. اس کا نام تھا آپریشن ٹوپا کمارو. اچھا اور وہ یہ وازن بھائی یہی تھا سوری یہی نام تھا جو آپ کہہ رہے ہیں. کس کا؟ جو ضیاءاللہ کے دور میں آپریشن آپریشن سٹارٹ ہوا تھا کشمیر میں. جو یہ آپ آپریشن مائک کیوں آف کرتے ہیں؟ وانی؟ آپریشن جو میری مائک آن ہے. آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ جی جی ہم اوکے. وانی آپ پلیز اپنا بند کر دیں, آپ کی وہ بیچ میں شور ہو رہا ہے. دیکھیے جو اس وقت اکثریت اسٹارٹ ہوئی تھی نا 1985 میں, جو انہوں نے پہلے جو ان کی میٹنگ ہوئی تھی. دیکھیے آئی ڈونٹ لائک ٹو ٹاک ہیئر ان اسپیس میں وہ ساری چیزیں, تو اسی لیے میں نے ان کو بتایا تھا میں لنک بھیج دوں گا. تو یہ جو وہاں پر جو اسٹارٹ ہوا تھا اس اسٹارٹنگ میں, اور پھر آگے کا کیا ہمارا تھا رول, ہم نے کیسے وہ پھر کس نے کہاں پر کیا پہلے کیا ہوا تھا اس وقت پہ, کہاں سے اکثریت اسٹارٹ ہو گئی, وہ جدوجہد وہ ساری ریکارڈڈ ہے, ڈاکومنٹڈ ہے. اس میں کون تھے, کیا تھا, کہاں سے اسٹارٹ ہوا ہے, ہمارے الگ الگ کیسے ہوئے, پھر کہاں پر کون آیا, گیلانی صاحب کہاں پر آیا, غنی لون صاحب کہاں پر آئے, وہ ساری اس میں وہ ساری ڈاکیومنٹڈ ہے. تو اس کو ایک دفعہ پڑھ کے پتہ ہے کیا ہوتا ہے, ایک انسان کو وہ مطلب اس دور کا 90s کا وہ ایک تھوڑا سا وہ نا وہ امیج کریٹ کرتا ہے کہ کیا ہوا تھا ان دنوں. پھر اس کے بدولت ہم آگے اس کو مطلب نا رکھ سکتے ہیں اپنے ایکسپیرینس کے لیے کہ ان دنوں کیا ہوا تھا, ہمارے سے کیا غلطیاں ہوئی تھی, کیا نہیں ہوا تھا, ساری چیزیں. بھائی بات پتہ کیا ہو رہی تھی, بات یہ ہو رہی تھی کہ یونائٹڈ کشمیر یا ود پاکستان یا پھر وہ ود انڈیا, یہ تین والی بات تھی, ٹھیک ہے. تو اس پہ آپ نے کہا کہ ایسے یہ بات کی, تو میں بات کی تھی مجھے آپ نے کمپلیٹ کرنے نہیں دی تھی. تو واٹ آئی واز سیئنگ واز دیٹ کہ آپ کہتے تھے یونائٹڈ. آپ مجھے یہ بتاؤ کہ اب آج وہ انڈینس جو ہیں وہ بلوچی کو بھی کہتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ کو پتہ ہے گریٹر انڈیا والا جو سارا ہے وہ یہ افغان سوری 9/11 کے بعد وہ کونڈولیزا رائس آئی تھی یہاں پہ جب زرداری ہمارا بنا تھا اس کے پاس, اور اس نے آ کے وہ دیا تھا کیا کہتے ہیں گریٹر انڈیا کا میپ یہاں پہ دیا تھا, ہمیں پیش کیا تھا اس نے, ٹھیک ہے. اور اس نے کہا تھا جب یہ وار ختم ہوئے گی 9/11 کی تو یہاں پہ آزاد پشتونستان ہوگا جس میں آتا ہے ہمارا بلوچستان بھی اور ہمارا KP بھی, یعنی پٹھان پوری بیلٹ جو ہے وہ چلی جائے گی افغانستان کے ساتھ یا آزاد ہو جائے گی, ٹھیک ہے. اور سندھی دیش ہو جائے گا علیحدہ اور پنجابستان ہو جائے گا علیحدہ. شی گیو اس دیز میپس, ٹھیک ہو گیا. اب ہم نے اور ادھر وہ مڈل ایسٹ میں اس نے دیا, وہاں پہ گریٹر اسرائیل کا میپ دیے تھے جس میں سیریا کا بھی بیچ میں جاتا ہے اور پتہ نہیں کون سے علاقے, جارڈن کا بھی, لیبنان بھی بیچ میں جاتا ہے, ٹھیک ہے. یہ ان کی جو 9/11 کے بعد جو انہوں نے یہ ساری جو وار آن ٹیرر کی تھی, بیسکلی دیٹ واز اس کا جو پیچھے مقصد تھا وہ تھا گریٹر اسرائیل ان مڈل ایسٹ اینڈ گریٹر انڈیا اوور ہیئر, اور یہ سارے امریکہ ہی سمجھ لیں کہ یہ امریکہ ہی ہے, ٹھیک ہو گیا. آپ کو بھی یہ چیزیں سمجھنی چاہیے. اب اس وقت کونڈولیزا رائس جو ہے وہ پھر انڈیا گئی ہے اور کوئی بلینز آف ڈالرز کی کوئی بات کری ہے مودی کے ساتھ, ٹھیک ہے. تو اب اس میں آپ مجھے یہ بتاؤ کہ اب اسی طرح انہوں نے ہمارے یہاں سے پہلے ان کو توڑا, پٹھان بھائیوں کو, ان پشتون بھائیوں کے دلوں میں پیدا کیا کہ پتہ نہیں ہم ان کے بڑے دشمن ہیں, جبکہ ہم ان کے دشمن نہیں ہیں, ہم مسلمانوں کے دشمن نہیں ہیں. جیسے یہ سیرین آرمی کو کہتے ہیں وہاں پہ, وہ عوام کو بھڑکاتی ہے ان کے خلاف, ٹھیک ہے. اب جب دیکھیں اپنے گھر کو جب آگ لگتی ہے, اب آپ کے پاس چوائس ہو کہ بھی اپنا گھر بچانا ہے, تو یا ساتھ والے کا گھر جو ہے اس کو یا وہ بچے گا یا اپنا جلے گا, تو ہم اپنا ہی بچائیں گے نا. تو بات یہ ہوتی ہے کہ تھوڑا سا نا جذباتی نہیں ہونا چاہیے. آپ مجھے یہ بتاؤ, آپ کو لگتا ہے میں جذباتی ہوتا ہوں؟ ہم ہیں جذباتی. آپ کو لگتا ہے میں جذباتی ہوتا ہوں؟ نہیں سر ایسی بات نہیں ہے. No, دیکھیے my dear, I explain. See, I'm not emotional fool. میں بندوقوں سے نہیں, دشمن سے جیتنے کے لیے بھائی اسٹریٹجی چاہیے ہوتی ہے, ہم بھی یہی اسٹریٹجی سے ہی چلتے ہیں. See, the thing is, girl, listen now. I'm from that family. ہم نے اکثریت سٹارٹ کی ہے کشمیر میں. That is the problem with people are that their lack of knowledge. That's why I said to you,
read, then you can talk. I could openly talk Sir, with I you. don't need to But read because listen, I do not live in the but past. you I cannot. live in The present, you know what I do in the present. The thing is, you cannot आप मुझे push बोलने नहीं someone दे रहे भाई. because you are. I was listening to उनकी you. भी सुन ले. I was listening to you. Dude, just let me speak. But you know, you just came up with this word that like you are emotional and these things. Kashmiris are not emotional. We know our बोल game. रही हूँ ना. इस वक्त मैं रात के 4 जी. बजे सुबह की नमाज भी नहीं पढ़ी. जी फरमाइए जी. हाँ जी. तो मतलब ये कि मैं भी इमोशनल ही हूँ ना. कल भी जब इमरान खान आपकी स्पेस के बाद मैं जाके सारा लड़ती रही हूँ. मैंने तो कोई कश्मीरी नहीं देखा कि आप लोगों को तो नहीं देखा कि आप कोई ट्वीट्स कर रहे थे. ठीक है, तो मैं ही थी. तो बात ये कि इमोशनल होना कोई बुरी बात नहीं. आई थी ये बड़े फख्र की बात. आप इमोशनल होते हो तभी कुछ कर सकते हो. ठीक है, तो अब मैं बोल लूँ. मैं आपको ये कहना चाह रही हूँ, आप कहते हो कि यूनाइटेड, अब उसमें भी जम्मू कश्मीर भी चला जाएगा, हमारा आज़ाद कश्मीर भी चला जाएगा, आप वो हमारा गिलगित बल्तिस्तान भी चला जाएगा. जी, ये सारा आप एक अलग मुल्क बना लोगे. तो अब मुझे ये बताओ, पानी भी सारा हमारा भी आपके पास. ठीक है, चाइना का भी तकरीबन उधर ही आपके पास. आपको कोई रहने देगा? आपको उस आज़ादी का क्या फ़ायदा कि हर कोई आपको क्या कहते हैं फिर आके आप पे हमला करे, आपको जलील और ख्वार करे, या जो भी है आपको बर्बाद कर दे. इससे बेहतर अपने भाई के गले लग जाओ. उसके ये आपका अपना मुल्क है. पाकिस्तान इज यू नीड टू अंडरस्टैंड दिस थिंग. Okay. Why you have अच्छा, ये मोशन. I think 1 minute. My sister. एक सेकंड में एक सेकंड में कहना चाहती हूँ. 1 minute, Rifat, 1 minute. Every Kashmiri has a right to decide their fate. आप लोग First of सब all, अपनी बात कर लें तो उसके बाद counting- मुझे 1 मिनट के लिए counting- माइक दीजिएगा प्लीज. Yes, counting. See, the thing is, can I tell my people, hey, you will give away your, the right to decide? Those people who has lost everything for the sake of deciding their future or anything, just because on a space a girl is telling me that you don't understand. I think they understand what they want. They understand what their case is. They have gave their life. They are fighting on the ground. From the start till the end, we have been there. हमें किसी ने वो खजलो खार नहीं किया है. हम मुजाहिदीनों की कौम है. हमने मुसलसल शहादत हासिल की है और वो भी फख्र से. हमने आगे लड़ के वो ने अपने आप को, वो हिंदुस्तान को इतने साल तक झेला है. और 9 लाख आर्मियों को इसलिए झेला है क्योंकि हम लोगों में वो जिगरा है, वो गुर्दा है कि हम आगे उसको काउंटर कर सके. किसी को ऐसे कौम को बताना है कि आपको पता नहीं है वो ये चीज, ये याद रखिए पहले आप एक चीज कि हमारी जो प्रॉब्लम है ना, जब तक कश्मीरी डिसाइड नहीं करेगा व्हाट दे वांट, दैट इज द फ्यूचर ऑफ कश्मीर. यू कैन नॉट, नो वन कैन. यही प्रॉब्लम हमारे से होती है अगर हम में यही फलसफा लेकर जाएंगे. मैंने इसीलिए बताया मेरी अपनी आइडियोलॉजी कुछ नहीं है. मेरी आइडियोलॉजी है लोग खुश रहे, वो क्या डिसाइड करेंगे, लेट देम डू. आई विल फाइट. आई एम अ फाइटर. That's what I will do. मेरा बाप शहीद हो गए, मेरे खानदान के 36 लोग शहीद हो गए. They didn't got anything out of it. They died fighting. मैं भी शायद इसी लड़ते लड़ते ही मर जाऊंगा. मतलब मैं अपने आप की बात नहीं करता हूँ. जैसे आपने पानी की बात की, हमारी पानी, हमारा खून उस पानी में बह रहा है. I'm not. We are not worried about these things. For us to save people's life, our innocent people's life, our new generation and this thing. ये एक बड़ी एक चीज होती है कि लोगों को वो डिसाइड करेंगे. आप मैं यहाँ पर बैठ के डिसाइड नहीं करते क्या कश्मीर चाहता है. We shouldn't argue about this thing that what Kashmir wants is what Kashmir should be. I think those people, those Kashmiri, जब उनको वो वक्त आएगा, they will decide that. Nobody decides for someone. Then why should Pakistan? चले अच्छा एक मिनट ना, एक मिनट. मुझे माइक देंगे. मेरे मोबाइल की बैटरी भी डाउन हो रही है. आप पाकिस्तान को अपना मुल्क ही नहीं समझते. जी बोलिए. पाकिस्तान क्यों पागल हुए फिर आपके लिए? मुझे ये बताएं. हम बर्बाद. मरियम ऐसा नहीं है. मरियम She doesn't get my point. मरियम यू नॉट अंडरस्टैंडिंग. मरियम बहन और नासिर भाई, आप दोनों जो ना, कभी ये जो कह रहे हैं मरियम लेट मी एक्सप्लेन ना. देखो मसला क्या है. मसला ये है कि कश्मीर में लोगों की डिफरेंट ओपिनियंस हो सकती हैं. कश्मीर अभी भी एक ऑक्युपाइड लैंड है. वहाँ पे लोगों की आजादी के लिए डिफरेंट रास्ते हो सकते हैं. हम सेकंड स्टेप की बात करें, आजादी के बाद क्या, वो अभी मेरे ख्याल से हमारा टॉपिक ही नहीं होना चाहिए. तो फर्स्ट थिंग इज कि आजादी तो मिले.
उसके बाद वहाँ के लोगों के सर पास मुझे माइक देंगे प्लीज, मुझे माइक देंगे. आई हैव गॉट अ वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ फॉर यू being a पीपल. Kashmiri, I can tell you, Mariam, प्लीज सारे अगर इस तरह बोलेंगे तो फिर ये इस तरह मछली बाजार बनता है. जावेद साहब कोई न्यूज़ शेयर करना चाहते हैं, पहले उनकी न्यूज़ सुन लें, उसके बाद मीर हशाम जी जो है ना वो बात कीजिए. जी अस्सलाम वालेकुम. जावेद साहब आप बोलिए. जी मैं बोल रहा हूँ जी. वालेकुम अब मसला ये है कि तमाम लोग यहाँ पर बहस कर रहे हैं कश्मीर, इंडिया, पाकिस्तान, लेकिन जियो पॉलिटिक्स में क्या हो रहा है किसी की उसके ऊपर नजर नहीं है. लेट मी गिव यू न्यूज कि लिबरेशन ऑफ कश्मीर हैज ऑलरेडी बीन स्टार्टेड. पूछे कैसे? ये स्टार्ट होगी आपके सिलागुड़ी पास से, बल्कि हो चुकी हुई है. जो चीज चाइना ने अपने बॉर्डर्स इंडिया के साथ खत्म करने हैं बाय एनी मीन, इन्होंने यहाँ पर आके गंद करने के लिए गिलगित बल्तिस्तान में और दूसरी जगहों पे एक दौलत बेग ओल्डी रोड बनानी शुरू की थी उन्होंने. आज वो कहाँ पर है? वो स्टार्ट की इंडिया ने और आज वो चाइना के पास है. वो चाइना ने वो जगह उनसे ले ली है. उसके अलावा ये है कि ग्रेटर नेपाल भी बनना है, वो ज्यादा दूर नहीं है, नजदीक है. चाइना ने अपने बॉर्डर्स इंडिया से खत्म करने हैं. अब ये डिपेंड करता है कश्मीरीज के ऊपर. जिस वक्त आप लोगों को लिबरेशन मिल जाएगी कि इधर यू विल डिसाइड टू स्टे विद पाकिस्तान और या आप लोग एज ए बफर स्टेट रहना चाह रहे हैं. ये डिसीजन आप लोगों ने करना ये है. बात ठीक है? पहले मैं बात कर चुकी हूँ. अच्छा सुने मेरी अपनी ये एक बात बता देता हूँ. और अपनी ये फैंटेसी स्टोरी छोड़ दीजिए सर कि क्या होने वाला है. ये सब कुछ नहीं होने वाला है. आपके दिमाग के पुलाव है और कुछ नहीं है. हम लोग यहाँ फुद्दू नहीं बैठे हुए. नहीं मैं पुलाव नहीं है. मुझे एक बात बताएं कि कैलाश पर्वत किसके पास है? मेरे भाई राकेश जी आपको लेके- आपको मैंने आप- माइक आप- दिया है. नहीं, लेकिन कहाँ आप पर बोले, आपको लेकिन लेके आप decent words के अरे साथ. छोड़ो यार. आई डोंट नो. मैम राकेश decent जी, word के साथ ही decent बोलता हूँ. नहीं मैं मुझे एक decent बात word के बताएं साथ कि ही वो बोलता हूँ. कैलाश सर बताए ना ये कैलाश दो पर्वत बिगोड़ लिए. किसके पास है? नहीं, don't use abusive words. नहीं है आप लोगों के पास. You इनको people सोच, don't have ये access कौन था? there. कौन था ये रेखा को आप बात रिमूव कर रहा कर था? देना उसको. ऐसे लोगों को क्यों माइक दे रही है? इस टाइम इतनी इंटेंस डिस्कशन चल रही नहीं है. ठीक. को प्लीज बीच में मत आने दें. See dear, if you want कोई to बात नहीं, उन्हें बोलने दें. उन्हें भी बोलने दें. वो अपने जो है ना उसको डिफेंड करें. कोई बात नहीं, हम अपनी बात करें. सर भाई मेरे हशाम जी कुछ क्वेश्चन कह का रहे थे. जवाब दे दें. ये भाई जो भी इंडियन की बात कर रहे थे कि जो कह रहे हैं कि हमने वो क्या ख्वाब देख रहा हूँ मैं, मुझे इतना बता दें कि जिसको माउंट कैलाश पर्वत अभी किसकी क्या अपना कस्टडी में है, उसके ऊपर कौन है इस वक्त, किसके पास है वो? ये आंसर नो वी डोंट हैव. सर अरुणाचल में उन्होंने इतनी बड़ी बस्ती वहाँ पे बना दी जी है. अरुणाचल उत्तर प्रदेश की तरफ से वो आप घुस थोड़े गए हैं. दिनों में सुनेंगे कि अरुणाचल प्रदेश भी इंडिया से वहाँ पे चला उन्होंने गया. ट्रेन लाइन वो कर दी है. वो ट्रेन लाइन वहाँ पे स्टार्ट कर दी है उन्होंने. वहाँ पे मतलब अभी इन्होंने एप्लीकेशन वहाँ पे जो है ना लद्दाख पे एप्लीकेशन वहाँ पे बनाई है जिसपे आप ऑनलाइन पिज्जा वगैरह ऑर्डर कर सकते हैं. ये हमारे ये जो आते हैं ना इंडियन इसके अंदर स्पेस के अंदर, इनको पता नहीं, खुद पता नहीं होता, बेचारे सोए हुए नींद से उठते हैं. इनको अपने एरियाज का पता नहीं है. वही वो जो इनका हाल होता है वही बेचारे ख्वाब में भी देख रहे होते हैं. तो खैर अभी इसके ऊपर बात. मीर हशाम जी आप अपनी लास्ट जी मैं बस लास्ट कमेंट करूंगा. मैं बस ये कमेंट कर रहा था. यहाँ पे देखें 2 स्टेजेस हैं. एक कश्मीर का है. ये हम सबका जो एक फोकस होना चाहिए तो यही होना चाहिए कश्मीर आजाद हो जाए. तो सेकंड स्टेज है कि कश्मीरी क्या डिसाइड करते हैं, वो सेकंड फेज है. एंड लेट मी टेल यू बीइंग अ कश्मीरी बॉर्न इन पाकिस्तान कि कश्मीर नेचुरली कश्मीरी पाकिस्तान की तरफ ही टिल्ट करेंगे. आई हैव माय लार्जर फैमिली इन कश्मीर. आई नो माय फैमिली वो कल्चरली हर तरह से कश्मीर की तरफ पाकिस्तान की तरफ आएंगे. सो नो नीड टू वरी. कश्मीर इज पार्ट ऑफ पाकिस्तान एंड विल रिमेन. होस्ट आप प्लीज अपना माइक स्पीकर ऑफ कर देखें. सबसे पहली बात यह है कि कश्मीर के अंदर मतलब बच्चा है, चाहे वो किसी भी नजरिए का हामिल है, वो एटलीस्ट इंडिया के साथ फाइट कर रहा है कि हमने मतलब आज़ादी लेनी है. ठीक है, चाहे वो जुबान से कर रहा है, कलम से कर रहा है, जैसे भी कर रहा है. ठीक है. और दूसरी बात यह है कि जब हमारी कोई भी सरहद जो है मतलब डायरेक्टली इंडिया के साथ नहीं मिलती है. ठीक है, जब हमारा मतलब
ہم آزاد ہو جاتے ہیں تو ہمیں انڈیا یا پاکستان دونوں میں سے کسی ایک ملک کے ساتھ جو ہے اپنے مطلب اپنا روڈ ہے، ٹریڈ ہے، ایئر اسپیس ہے، اس کے مطلب ہمارے جو ہے وہ ہم نے شیئر کرنی ہے. اگر ان کیس آف ہم مطلب آزاد اسٹیٹ ایک بفر اسٹیٹ بھی بناتے ہیں تو اس کے لیے بھی مطلب ہمارا جو جھکاؤ ہوگا وہ پاکستان کی طرف ہوگا. مطلب ہم پاکستان سے ہی مطلب ایئر اسپیس کے لیے بھی بات کریں گے، ٹریڈ کے لیے بھی، راستے کے لیے بھی بات کریں گے. یہ اس طرح تو کمیونیکیشن ہو سکتا ہے، مطلب اس پہ بہت ساری چیزیں ہو سکتی ہیں جس پہ پاکستان کے ساتھ بات کی جا سکتی ہے. اور میرا خیال سے ہوگا بھی یہی، ان فیوچر ہوگا بھی ایسا ہی، اسی طرح سے ہوگا. لیکن مطلب اس طرح سے مطلب لڑائی کرنا، بحث کرنا، میرا خیال ہے یہ قبل از وقت ہے، اس کو وقت کے اوپر چھوڑ دیں. وہاں پہ جو میجورٹی ہے انہوں نے فیصلہ کرنا ہے، وہ کیا فیصلہ کریں گے، کیونکہ وہ اتنے برے وقت سے گزر رہے ہیں. ان کے اوپر ابھی یہ ایک اور پریشر ڈالنا یا کچھ اس طرح کرنا تو وہ پھر انڈیا اور پاکستان میں کوئی فرق مطلب محسوس نہیں کریں گے کہ پاکستان بھی ہم پہ یا پاکستان کے لوگ بھی ہم پہ مطلب اپنی مرضی چلا رہے ہیں اور دباؤ ڈال رہے ہیں. تو وہ پاکستان کی عزت کرتے ہیں، وہاں پہ بھی مطلب اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی مطلب وہ پاکستان کے مطلب نام کے اوپر مطلب کوئی بھی وہ اس طرح بات نہیں سن سکتے ہیں. تو آپ لوگ ان کا اسٹیٹ آف مائنڈ سمجھیے، وہاں پہ جو لوگ ہیں یا مطلب کسی بھی نظریے سے وہ تعلق رکھتے ہیں، ایٹ لیسٹ دے آر فائٹنگ اگینسٹ دیئر اوپریسر. آپ کو اس کو ایٹ لیسٹ ریگارڈ کرنا چاہیے. جب آپ ان کے اوپر اس طرح سے باتیں کرنا شروع کریں گے کہ وہ کچھ نہیں کر رہے یا مطلب اس کی وجہ سے یہ ہوگا وہ ہوگا، وہ بات کی باتیں ہیں. پہلے وہ انڈیا سے آزاد ہو جائے، مطلب ہم لوگوں کو پہلے مطلب جو ہم نے لڑائی شروع کی اس کو تو ختم کرنے دینا، اس کے بعد دوسری بات وہ بات کی بات ہے. رفت بات یہ ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جو نیو گریٹ گیم آف دا ورلڈ ہے ان میں ان کا پلان کیا ہے. انہوں نے ان کو اپنا اس جگہ پہ امریکنز کو اور اسرائیلیز کو فوٹ ہولڈ چاہیے. تو سلسلہ یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ کشمیر کو ایک انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ بنا کے اور وہاں پر لا کے اپنے بیسز بنائیں ٹو کنٹین چائنا. اور سیکنڈلی وہ یہ چاہتے ہیں کہ نیچے جو آپ ان کا نیچے نہیں ہے اپنا انڈیا کا جس کے اندر آپ کو کیرلا اور یہ سارا ایریا آتا ہے، وہاں پر وہ چاہ رہے ہیں کہ ادھر پہ اسٹیٹس کو کچھ کو انڈیپینڈنٹ کروا کے تو وہاں پر بنا دی جائیں درویدستان جس کو کہتے ہیں، یونائٹڈ اسٹیٹس آف انڈیا. ایک موومنٹ انہوں نے چھوڑی ہوئی ہے ادھر، اور ادھر بھی اپنے وہ بیس رکھیں. ایک طرف سے وہ چائنا کو کنٹین کریں ادھر سے، اور دوسری طرف سے وہ جو سارا اپنا ادھر سے جو ان کی میرین ٹریفک آ رہی ہے اس کو کنٹین کریں. وہ ڈو یو تھنک کہ چائنا ایسے ہونے دے گا؟ چائنا از اے سپر پاور. اور اس وقت رشیا جو ہے وہ آلسو، رشیا بھی سپر پاور ہے، اور دونوں نے ہینڈ جوائن کیے ہوئے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ دنیا کی اکانومی کی لائف لائن جو ہے نا وہ آگے اس کا کنیکٹیوٹی ہب از پاکستان. تو کبھی ایسے اسپیشلی سی پیک کبھی ایسے ہو ہی نہیں میں سکتا. ایک دو بات بولنا چاہوں گا اگر آپ مجھے ٹھیک ہے، الاؤ کرو گے تو. یہ ہو سکتا ہے کہ کشمیر کو ٹوٹل اٹانومی دی جائے، جب اس کو لبریٹ کروا لیا جائے ٹوٹل اس کی اٹانومی ہو کہ کشمیری جو چاہیں اپنا کریں. کوئی بھی پاکستانی وہاں پر جیسے آج آزاد کشمیر میں کہ کوئی بندہ بھی جا کے کوئی پراپرٹی پرچیز نہیں کر سکتا، وہاں پر کچھ نہیں لے سکتا، اونلی کشمیریز. تو اس ٹائپ کی کوئی چیز ہوگی جس طرح آزاد کشمیر کا پرائم منسٹر الگ ہے، ان کا پریزیڈنٹ الگ ہے، ان کی پریزیڈنسی الگ ہے، ان کی اسمبلی سپریم کورٹ ہر چیز الگ ہے ان کی، اور دے ہیو گاٹ اے اسپیشل اسٹیٹس. کشمیری آ کے پاکستان میں پراپرٹی پرچیز کر سکتا ہے، لیکن کوئی بھی پاکستانی جا کے وہاں پر آزاد کشمیر میں پراپرٹی یا کوئی چیز نہیں پرچیز کر سکتا. وہ میم میں ایک دو بات بولنا چاہوں گا اگر آپ لوگ الاؤ کرو گے تو. ہاں جی بولیے. میم ایک تو میں سر یہی پوچھنا چاہ رہا تھا سر، جو مطلب یہ اپنے سپنے دیکھ رہے تھے. پہلی بات تو میں 2-4 چیزیں بولوں گا. ایک تو یہ ہے کہ ہم لوگوں نے 370 ریووک کر دیا، تو ابھی جو JNK کا جو میٹر تھا اور لداخ والا وہ ختم ہو گیا ہماری سائڈ سے. پھر ابھی جو مین ایشو ہمارا بچا، جیسا ہم نے پارلیمنٹ میں بھی اپنا بولا تھا، ہم نے اوپنلی بولا تھا، اس میں مطلب آپ کے لیے میں بھی ہو سکتا ہے وہ اتنا بڑا چائنا کی مطلب آپ اس کو اپنے بیچ میں مت کریے، پھر جو بولنا ہوگا بولیں. تو ہم مطلب آپ نے
इतना बड़ा भूत उसका बना रखा हुआ चाइना कि चाइना ये कर देगा, वो हमारे लिए कुछ नहीं है। उसने अपनी कैजुअलिटी भी 8 या 9 महीने बाद बताई थी और किसी को पता भी नहीं कि रियल नंबर क्या था, ठीक है। तो आपके लिए वो होगा इतना बड़ा भूत, वो हमारे लिए भूत नहीं है, क्योंकि हम उसका भूत उतारना कैसे, वो हमने डोकलाम में भी किया और हमने अब भी किया। हमें पता था कि हाँ भाई वो आएगा, तो हम अपनी कैजुअलिटी छुपाते नहीं है, हमने ओपनली बता दिया कि भाई हमारी इतनी। उन्होंने अपनी कैजुअलिटी छुपाई, उन्होंने कुछ भी, वहाँ पे ट्रांसपेरेंसी नहीं है। इन्होंने बोला कि हमारी दौलत बेग, सर आप वहाँ कराची में बैठे हैं, आपको दौलत बेग गोल्डी के बारे में पता है? मैं कराची में सर मैं बात, 1 मिनट, अगर ऐसा कुछ है तो आप आइए, एक बार वीजा लेकर के घूम जाइए दौलत बेग गोल्डी और दिखाइए यहाँ पे कैमरे से अपने लोगों के, भाई ये दौलत बेग गोल्डी रोड। ये आपके जो ख्याली पुलाव है ना। नंबर चीज, दूसरी बात मैं एक दो और बोलना चाहूंगा। बोले वो कट जाएगा साउथ में, ये कट जाएगा। सर हम लोग $70 बिलियन ऐसे ही खर्च नहीं करते। आपने इस्लाम पाकिस्तान बनाया था इस्लाम को बचाने के लिए, ठीक है। आप मतलब कि इस्लाम को बचाने के लिए अब चाइना की मदद ले रहे हैं। आपकी फौज क्या 2 साल से वहाँ बस गाने रिलीज करने के लिए है क्या? अरे सर अगर लेना है आपको तो भेजिए ना अपनी फौज को, किसने मना किया है आपको? है पिछले 70 साल से आप लोग देख रहे हैं, आपने बांग्लादेश खो दिया, आपने सियाचिन खो दिया। तो सर ये अपने ख्याली बुलाओ अपने पास रखिए। मैं बस यही बोलना चाहूंगा कि इन सब चीजों में इन चीजों में कुछ नहीं, इन चीजों में कुछ नहीं, एक सेकंड आराम से, सबको मौका मिलेगा बात करने का, क्यों इतना लड़ रहे हैं? मरियम बहन, पहले बींगा कश्मीरी नासिर भाई को आप उनको जवाब देने दें, उसके बाद आप बोलिएगा। मैम मेरा सवाल अभी कंप्लीट नहीं हुआ, मुझे 2 मिनट और चाहिए। ये सवाल है कि पूरी कहानी सुना रहे हैं आप? अरे मैम, तो मैम आप भी तो कहानी सुनाए थे 1 घंटे से, 2 मिनट का वेट कर लीजिए, उसके बाद आप बोलते रहिए। बताइए ठीक है, मैं मना तो ना करूँ। मैं फिर लिसनर मोड में नो प्रॉब्लम, प्लीज कंटिन्यू। नहीं आप पूरी अपनी बात सुन के जवाब सुन के जाएं। हमारे यहाँ पे क्या होता है ना कि मैडम बहन भाइयों, आपका अभी भी आप इंडियंस को बोलने दे रहे हैं, हम तो बोलने नहीं देते। नो आई लाइक टू लिसन एवरीवन, प्लीज कैरी ऑन, आप लोगों की तरह वो नहीं है जो अपनी उसमें, ठीक है, तो प्लीज कैरी ऑन। जस्ट हम लोग क्या होता है ना मैम, हम लोग अपनी रियलिटी को देखते हैं। हम लोग ने 1962 में वॉर लूज करी थी, वो फैक्ट है, हम लोग उसको मानते हैं। हम लोग ऐसे नहीं है कि फेक विक्ट्री बना के जो लाहौर में वहाँ पे आर्मी चली गई थी उसको भी सेलिब्रेट करते हैं। हम लोग what do you want to say actually? What do you want to say? You had a question. I'm actually trying to find that question. अरे मेरी बात तो सुनो, मैं बस ये बोलना चाहता हूँ कि इन ख्याली पुलाव में मत रहिए कि कोई आके आपको बचाएगा ना। किसी ने पहले बांग्लादेश को बचाया था, ना कोई अब बचाने वाला, ठीक है। जैसा चाइना ने तुम्हें बांग्लादेश में बचा लिया था, जैसे कारगिल में बचा लिया था, जैसे ही चाइना अब बचा लेगा। आप अपनी फैंटेसी वर्ल्ड में मरियम प्लीज 1 मिनट, यस कंटिन्यू। बता दिया आपने, तो मैं यही बोल रहा हूँ कि आप अपने ख्याली पुलाव में मत रहिए। 370 था, पास्ता चला गया, आप नॉर्मल से अपनी लाइफ जिए, दूसरों को जीने दें, ठीक है। ये कहानी गढ़ करके ये आएगा बचाने के लिए, कोई अल्लाह के घोड़े नहीं आने वाले बचाने के लिए किसी को, ये फैक्ट है। ऑलराइट, आर यू डन? एक सेकंड, ये मतलब अल्लाह के घोड़े नहीं आने वाले बचाने, मतलब ये क्या, व्हाट इज दिस नॉनसेंस? हमने आपके ऊपर रिलीजियस अटैक किया, व्हाई आर यू ब्रिंगिंग आवर रिलीजन इन बिटवीन? मतलब हमने आपके भगवान को, किसी को भी डिसरिस्पेक्ट किया यहाँ पर, तो आपने अल्लाह का नाम कैसे लिया? व्हाट इज दिस नॉनसेंस? सारी चीजें बर्दाश्त है, इसके ऊपर मतलब कोई कंप्रोमाइज नहीं है। अल्लाह के घोड़े का मीनिंग पता है क्या होता है? मतलब जो ब्रदर डिड यू, जो आपके उसमें माने जाते हैं, जो भी था आपने मैम वो गलत, वो नहीं, आपने मैम गलत सेंस। डिड यू से व्हाट यू नीड टू से? डिड यू से व्हाट यू नीड टू से? Did you complete what you wanted to say? Thank you. Okay. फर्क ही नहीं पड़ी मेरे को, बोल दिया, एक कान से उतरा दूसरे कान से निकल दिया। थैंक यू वेरी मच। देखा जाएगा। ये प्रकाश के लिए मैंने अपना एक पुराना ट्वीट को रीट्वीट किया है, उसके अंदर सैटेलाइट इमेजेस हैं, जरा ये देख ले तो इनकी सारी जो गर्मी है ना। No, the thing is, listen. We always working with Sharaf's time. we all need to see the thing is that if he will bring a point like where the question in this,
ये वो सड़क छाप रोमियो नहीं होता, अपनी बैयत बता रहे हैं, चलो जी ख्याली पुलाव। यार पुलाव भी हम ही बनाते हैं, हम खाते हैं, माशाल्लाह बहुत अच्छा होता है। हम सैफरान उसमें डालते हैं, बहुत महंगा होता है सैफरान, बहुत महंगा होता है। सैफरान खाने वाले हो तभी हम पिंक कलर के होते हैं। देखिए एक चीज है, खार के जाइन साफरान क्या कोशिश कहावत बता दिया ना आपने। आपको मैं एक चीज बताऊंगा, ये बता के आपने कुछ हिंदुस्तान का नाम नहीं किया। कोई ऐसी चीज बताते जिसमें मैं बताता नहीं, बात हो गई। इन लोगों को बता दिया, खत्म करो। मरियम, ऑलवेज लिसन एंड से थैंक यू, दैट्स इट। अगर आप इन पे पत्थर फेंकोगे, चुप कहाँ करेगा ये? इनको हम कश्मीरी कभी इनको एंगेज ही नहीं करते। बता दिया, अच्छा ठीक है, चलो चुप हो Can I speak now? Wasim bhai, now can I speak as a Pakistani? Can I speak? जी हाँ, I was drinking something, I said yes. Okay. अच्छा मेरी बात सुने, आप लोग मैं क्या गाली नहीं निकाल सकती, लेकिन आप लोग इन लोगों की सुनते हैं, हम पाकिस्तानी नहीं सुनते हैं, ठीक है? ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि ख्याली पलाओ। आप मुझे बताओ कि अगर किधर चला गया, देखा अब भाग गया। बात ये है कि बांग्लादेश की बात, ये आप लोगों को डिमोरलाइज करने आते हैं। कश्मीरियों को डिमोरलाइज कैसे करेंगे बहन मेरी? आप नहीं, मतलब हम इनकी बात को वैल्यू ही नहीं देते। मैंने क्या आप इनकी औकात नहीं है यहाँ बैठने की? आप इनको यहाँ पे हमें बीच में बैठा रहे हो। देखो एक चीज होता है, आप नहीं ऐसी बात नहीं है, ऐसी बात नहीं है। सिस्टर लिसन नहीं, इतने जज्बात से वो काम नहीं चलता है ऐसा। इंडिया के साथ कोई चक्कर नहीं, देखिए, इंडिया के साथ कोई चक्कर देखिए नहीं, एक्सट्रीम व्यूज हम नहीं रखते, मतलब हमारे बट ही वाज अ टॉल ना, मतलब उसने ना कोई डिस्कशन की, ही वाज अ टॉल वो यहाँ पे नहीं देखे, वो आ गया चला गया। अब इस पे मतलब नहीं ऐसी बात नहीं है। लेकिन यहाँ पे मेरा एक सवाल है ना, यहाँ पे देखिए ये हमारा एक पब्लिक प्लेटफॉर्म है। एक सेकंड मेरी प्लीज बात सुनिए। ये हम कोई घर के अंदर बैठ के या मतलब कोई प्राइवेट कन्वर्सेशन नहीं कर रहे, ये एक पब्लिक प्लेटफॉर्म है। यहाँ पे मतलब जिसने मुझसे माइक मांगा, मैंने उनको इजाजत दी, मैंने उनको मतलब बीइंग अ होस्ट मैंने अलाउ किया। अब मैंने ये नहीं देखा कि वो किस रिलीजन से या किस मुल्क से, वो बेशक मेरा दुश्मन भी है, मुझे उसको सुनना है। मतलब वर्ल्ड वॉर हुई है या कोई भी कॉन्फ्लिक्ट होता है, वो हमेशा बातचीत से रिजॉल्व होता है। तो यहाँ पे मतलब हम रिलीजियस उसके ऊपर अटैक नहीं करेंगे कि कोई वो किस, फिर उनमें और हमें फर्क क्या रहा? लेकिन यहाँ पे सवाल ये बनता है कि वो लाहौर की बात करता है। एक मिनट मरियम, नहीं आप देखिए ये लोग जो है ना मरियम जी, ये अपने मीडिया के जो है ना, इनके मीडिया ने इनको यही पट्टी पढ़ाई है, यही सबक पढ़ाया है। इन लोगों को आप इस तरह से नहीं समझा सकते। Now we are all diverted from the real topic. This is what I was saying. जावेद जो बता रहा था वो सुनाई किसी ने नहीं है। आपको यहाँ की सिचुएशन का पता ही नहीं हो क्या रहा है। हम आपको बताना चाह रहे हैं भी, कहाँ पर मत घबराए। मेरी बहन कहाँ पर? आप सुनते ही नहीं। कहाँ पर? कश्मीर में। जावेद बात बताइए। आप मेरे वो आर्मी का एक मिनट, आप कहाँ की बात बता रहे हो? कश्मीर मकबूजा ये पाकिस्तान में। आप बहुत जल्द लिबरेट होने वाले हैं। दिस इज अ गुड न्यूज। कश्मीरी लिबरेट हो जाएंगे बहुत जल्द इंशाल्लाह। जावेद मैं भी इनको कल से यही समझाने की कोशिश कर रही हूँ, बिकॉज हम बाहर से देख रहे हैं, हमें पता है गेम्स क्या चल रही है, इनको पता ही नहीं है। ये नहीं कहा जाएगा कि जी आप जावेद साहब, आई थिंक योर एक्स आर्मी मैन एंड आई थिंक योर मैच्योर पर्सन। मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूँ कि आपको पता है कि पीछे की बातें क्या होती है और आगे की बातें क्या होती है। मैं यहाँ पर वही बात करूंगा जो मैं यहाँ पर करना चाहता हूँ। आपको मैंने बताया, मैंने इसको भी बहन को भी बताया, शी इज क्वाइट यंग एंड लाइक पावरफुल एंड dominant. She wants to like, but the thing is एनर्जेटिक है। तो इनको एक चीज होता है ना, they look at the outer side, inner circle का नहीं पता होता है कि कौन कहाँ पर है, क्या होता है। हम यहाँ पर बात कर ले, पब्लिक डोमेन है, तो हमारा एक पीछे क्या निजाम होता है, वो निजाम तो यहाँ पर नहीं फैला सकते ना। Everything has its own place, so we cannot discuss about. चलो जावेद यहाँ से फिर निकलते हैं, या फायदा क्या फिर? देखिए मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं कि कोर इशू ये है कि पहले कश्मीर को लिबरेट होना चाहिए। Exactly, that's what I said.
وہ تو اس کے لیے تو ہم مطلب اتنی قربانیاں دی ہیں، اتنی جانیں دی ہیں، عزت مال ہمارا سب کچھ تباہ و برباد ہوا میں ہے۔ جاوید سر سے یہ مطلب پوچھنا وہ چاہتا ہوں کہ سر تو اس کتنا میں تو کوئی ٹائم کمپرومائز مطلب آپ نہیں ہے، کتنا ٹائم دیں گے لبریٹ ہونے میں؟ راکیش جی نہ بس میرا یہ کوشچن راکیش جی آپ میم دو نہیں میم میں آپ سے ایک بات اور کہنا چاہتا ہوں میم، آئی ریئلی اپولوجائز اگر میرے کوئی ورڈس آپ کو غلط لگے ہوں، میری وہ انٹینشن نہیں تھی۔ ہاں میرا ویوز آپ سے کی ویو سے ڈفرینٹ ہو سکتا ہے مطلب، لیکن آپ یہ مت بولیے کہ میں آپ کے ساتھ سنیں نا، آپ نا یہاں پہ بات کر کے پھر آپ بھاگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے بھائی میں بھاگا نہیں ہوں، میں یہیں پہ ہوں، میں یہیں پہ ہوں، نہیں نہیں میں یہیں پہ ہوں۔ بھی بات سنا کرے، ٹھیک ہے؟ اور آپ نے بات کہی کہ کب تک آپ لبریٹ کریں گے، میں آپ کو میرا یہ سوال ہے کہ آپ کب تک کشمیریوں کو دبا کے رکھیں گے؟ میرا سوال بھائی یہ ہے دبانا کسی کو نہیں ہے، دیکھو اگر کسی کے ساتھ غلط ہو رہا ہے تو میں اس چیز کے پچھلے 2 سال سے دبا کے رکھنا ہے نا؟ نہیں دبانے کی کوئی بات نہیں، اس چیز میں میم اس چیز میں پتہ ہے، سنیے میری بات شروع کی میم میں دیکھیے آپ نے جب بات شروع کی نا، میری بات سنیے نا، میں آپ کو بات کرنے کا موقع دوں گی، میں نے آپ کو پہلے بھی موقع دیا ہے، حالانکہ میرے مطلب کچھ سپیکرز جو ہیں وہ ناراض بھی ہیں اس بات پہ، لیکن میں نے پھر بھی آپ کو موقع دیا، میں نے سب کی ناراضگی مول لی۔ میری بات سنیے، آپ نے جہاں پہ اپنے بات سٹارٹ کیا، آپ نے پہلے کہا کہ مطلب ہم نے آرٹیکل 370 ہٹا دیا، ابھی کرنا ہے جو کر لو، مطلب دس از ناٹ دا وے، ٹھیک ہے؟ آپ نے آرٹیکل 370 ہٹا کے نہ کشمیریوں کو نقصان پہنچایا نہ ان کو فائدہ پہنچایا، ٹھیک ہے؟ ہمارا مطلب آپ کے ساتھ اگر کوئی ایک مطلب کوئی لنک تھا وہ بھی آپ نے ختم کر دیا آرٹیکل 370 کو ہٹا کے، وہ انہوں نے بنایا تھا، ہم نے کہا آرٹیکل 370 کو مانا ہے۔ 370 جو ہے وہ نہ پاکستان کی ایشو تھی اور نہ کشمیریوں کی ایشو تھی۔ ہمارا مسئلہ جو ہے ہمارا لیکن اس ٹائم یہ جو رفت جی ایک بات میں کہوں، انعام جی میری بات سنیے نا، مجھے پہلے بات مکمل کرنے دیجیے پلیز۔ تو اس ٹائم جو ہے مہاراجہ اور شیخ عبداللہ نے جو مطلب وہ سیشن جو کیا اس کے ساتھ، ٹھیک ہے، اس پہ کمیونیکیشن، کرنسی اور فورن افیئرس، ان 3 کے اوپر مطلب ہمارا ایگریمنٹ تھا انڈیا کے ساتھ۔ اس ایگریمنٹ کی دھجیاں آپ کی گورنمنٹ نے اڑائی، ابھی تک مطلب ہم لوگ اس کو مطلب اس لیے بیئر کرتے تھے کہ مطلب اس میں شیخ عبداللہ اور یہ لوگ جو تھے مہاراجہ جو تھے وہ ہمارے اپنے وہ انوالو تھے اس میں، ٹھیک ہے؟ آپ کے ساتھ ایک لیگل ایگریمنٹ تھا، آپ نے جب اس لیگل ایگریمنٹ کی دھجیاں اڑائیں تو اب آپ کی آرمی کا جواز کشمیر میں نہیں بنتا، اب وہاں پہ فورس آکوپیشن ہے، ٹھیک ہے؟ تو ابھی جو مطلب آپ مطلب ہم لڑیں یا مریں یا جو کچھ بھی کریں، مطلب ہم ہندوستان کے ساتھ نہیں رہ سکتے، نہ رہیں گے، اور آج نہیں کل نہیں پرسوں آپ لوگوں کو وہاں سے نکلنا ہے، اینڈ دیٹس یونیورسل فیکٹ، آپ اس کو جھٹلا نہیں سکتے ہو۔ اور جس طرح آپ یہ دھونس جما کے آپ کرو گے کہ مطلب آپ کی آرمی وہاں پہ موجود ہے، تو آپ یقین مانیے کہ گن کے زور پر دنیا کی کوئی طاقت کسی بھی قوم کو نہ دبا سکی ہے، وقتی طور پہ آپ شاید خاموش کروا سکیں، لیکن 74 سال سے ہم لوگ جو ہے نا آپ کے مطلب آپ کے سامنے ہم نے گھٹنے نہیں ٹیکے ہیں، ہم اسی طرح کھڑے ہیں، اسی طرح سے مطلب اپنے سینے تان کے آپ کے سامنے کھڑے ہیں، گولی مارتے ہیں، پیلٹ مارتے ہیں، کچھ بھی کرتے ہیں، گھروں میں گھستے ہیں، ہمارے گھر اڑا دیتے ہیں، پھر بھی ہم کھڑے ہیں، پھر بھی مطلب ہم لوگ وہی، ہماری زبان پہ کل بھی آزادی تھا، آج بھی آزادی ہے، پرسوں بھی آزادی ہوگا، قبر میں بھی جائیں گے تب بھی آزادی کی ہم بات کریں گے، لیکن دھونس کی زبان تو آج تک نہ کسی نے سنی نہ کوئی سنے گا۔ تو ابھی آپ اپنی بات کنٹینیو کر سکتے ہیں، لیکن دھونس کے اس میں نہیں میم دھونس کے اس میں نہیں، میں 1-2 چیز یہی بولنا چاہوں گا، دیکھو میں اس چیز کو بول رہا ہوں جو میں مطلب